I hope you all are doing well. Welcome to your channel Heaven Rights. Today we are here with the novel तेरी चाहत मेरा असासा by शाजिया मुस्तफ़ा. So let's get started. सुमेर, मुझे ना तुझसे अब बगावत की बू आ रही है. जहाँ इतना साथ दिया, यहाँ तो मुझे बीच मझधार में छोड़ देगा. दुख और अफसोस से अपना बैग बेड पर उठा कर पटका जिसमें वो अपने कपड़े और दीगर ज़रूरियात की अशिया रख रहा था. सुमित, ये इल्ज़ाम मुझ पर मत लगा क्योंकि मैं शुरू से तेरा साथ देता आ रहा हूँ. वो तो मुझे इस लड़की पर कुछ तरस आने लगा था तो इसलिए कहा है. झट सुमित की सोचों की नफ़ी की, इसलिए इतनी मुश्किल से तो मैं वहां तक पहुंचा हूं. तू कह रहा है कि छोड़ दूं? तीखे चितौन उठाकर समीर को घूरा जो निगाह चुरा रहा था. मैं इसलिए कह रहा हूं सुमीत कि अगर बड़े अब्बू तक ये बात पहुंच गई और कुछ उल्टा सीधा हो गया तो सोच, बड़े अब्बू माफ़ नहीं करेंगे. वो इसे आगे के तूफान से आगाही देने लगा क्योंकि सुमीत जो कदम उठाने जा रहा था इससे बहुत बड़ा नुकसान होने वाला था. कि सुमीत वैसे ही गुस्से का इतना तेज था कि अगर किसी से नाराज़ हो गया तो इसे मनाना मुश्किल हो जाता. भूल गया तू वो सब आप ही के साथ क्या किया है इस लड़की के भाई ने. वो इंतकाम और बदले की आग में तो अंधा ही हो रहा था. अच्छा बुरा कुछ सोच नहीं रहा था. अगर सामने था तो माहीन का मासूम चेहरा जो 6 साल से बिनबास काट रही थी. सुमीत को अपनी बहन की आहें और सिसकियां रमीज़ अहमद से इंतकाम लेने पर उकसाती थी. कितनी मुश्किलों से इसने इसका पता लगाया था मगर सब घर वालों से मख्फी रख कर. अगर राज में शरीक था तो सिर्फ सुमेर ही. लेकिन यह तो शराफत ना हुई कि इस लड़की के भाई की सज़ा इसकी बहन को दी जाए. इसे तो सोच सोच कर घबराहट हो रही थी कि सुमीत ये गलत कदम उठाने वाला था. रमीज़ अहमद को एहसास होगा कि किसी की बहन को भी दुख और महरूमियों में छोड़ कर आया है. जो बहन की तकलीफ़ का एहसास होगा तो इसके अंदर ये दर्द जागेगा. बैग में सारी अशिया रखने के बाद जिप लगाई. अपनी तैयारी वो मुकम्मल कर चुका था. इसका क़याम भी फ्लैट में ही था जो माहीन को जहेज़ में फर्निश्ड ही दिया था क्योंकि रमीज़ अहमद ने खुद को तनहा जाहिर करते शादी की थी. फिर जुनैद अहमद को ऐसा लायक फ़ाइक दामाद ढूंढने से ना मिलता. झट अपनी फर्जंदगी में ले लिया. लेकिन फिर रमीज़ एक दिन माहीन को ये कह कर गया कि काम के सिलसिले में शहर से बाहर जा रहे हैं. फिर वो ऐसे गए लौट के ना आए. माहीन की इन दिनों डिलीवरी भी होने वाली थी लेकिन उन्होंने पलट कर खबर ना ली. सुमीत, मुझे सोच कर घबराहट हो रही है कि तू एक लड़की का अगवा. ये ज़रूरी है. पता है रमीज़ अहमद दूसरी शादी के चक्कर में है और मैं ऐसे होने नहीं दूंगा. सुमीत का दिमाग तो आगे तक की प्लानिंग कर चुका था. जिन दिनों माहीन की शादी हुई थी वो और सुमेर तालीम के सिलसिले में अमेरिका में थे. छुट्टी ना मिली तो वो ना आ सके मगर जब वो दोनों आए तो ये होलनाक खबर मिली थी कि रमीज़ माहीन आप ही को छोड़ कर चले गए. सोच सुमीत, एक लड़की की इज्जत ही इसकी आन बान होती है. वो इसे समझाने लगा कि शायद वो अपने प्लान में तरमीम कर दे. मैं सिर्फ इसे किडनैप करूंगा, इससे आगे कुछ नहीं. वो इतना ना समझ भी ना था कि सुमेर की मायनी खेज बातों का मतलब ना समझ पाता. अभी तो मैं जा रहा हूँ. रमीज़ अहमद की मदद और बहन को लेकर कहीं जाना है. वो बैग को बेड पर से उठाकर बोला क्योंकि तैयारी तो इससे पहले ही कर चुका था. किडनैप करते इससे माहीन आपी के फ्लैट में क्याम का इरादा किया था. सुमीत ने यहाँ अगर रमीज़ अहमद का सुराग लगा लिया था. वो एक अमीर कबीर बाप के बेटे थे. अपने वालिदैन और इकलौती बहन के साथ पोश एरिया में रिहाइश पजीर. सुमीत एक दिन इसके ऑफिस गया और ख़ुद को बेरोज़गार जाहिर किया और एक जॉब भी हासिल कर ली. वो रमीज़ अहमद के इतने करीब हो गया कि वो इनके घर तक आने लगा. सुमीत ने भी खुद को तन्हा ही जाहिर किया. इसे भी रमीज़ अहमद के घर में फ़र्द की हैसियत से कबूल कर लिया गया था. और हाँ सुमेर, आज मुझे आने में शायद देर हो जाएगी. प्लीज़ अब्बू अगर तुझसे बास पुरस करें तू संभाल लेना. इसके शाने पर धमकी देता ड्रेसिंग टेबल से बुर्श उठाया और चलाने लगा. ब्लू जीन्स पिंक शर्ट में वो ग्रेसफुल और डैशिंग लग रहा था. कहीं से भी वो गरीब नहीं लगता था. गौर से क्या देख रहा है? सुमीत झीम गया. यही कि तुम गरीब और ज़रूरतमंद रमीज़ अहमद को कहाँ से लगे कि उन्होंने जॉब दे दी. इसने तमस्खुर ही उड़ाया. अभी तो जा रहा हूँ, बाद में आकर बताऊंगा. वो अपना वॉलेट और मोबाइल उठाते उजलत से निकल गया. वो मुकर्ररा वक्त से पहले पहुंच गया था. मिसेस सिकंदर और कोमल सी नाजुक शहाबी रंगत वाली शुमाइल भी लाइट ऑरेंज और ब्लू कंट्रास्ट के जदीद स्टाइलिश जॉर्जेट के सूट में मलबूस अपने दराज सिल्की बालों को पुश्त पर खोले रमीज़ से किसी अहम अमूर पर बात कर रही थी. सुमीत सिंगल सोफे पर बैठा इनकी गुफ्तगू सुन रहा था. अम्मी प्लीज़ रहम करें, क्या हो गया है आपको? रमीज़ रोहानसे होने के साथ झुंझला भी रहा था क्योंकि इनकी अम्मी और पापा शुमाइल को इनकी शादी की फिक्र थी और वो मुसलसल 3 सालों से टाल रहे थे.
रमीज, इस बार तुम्हारी एक नहीं चलेगी, मैंने बात कर ली है। और हाँ, रोमा से ठीक तरह बात करना। वो अपनी नफीस ऑफ वाइट जॉर्जेट की साड़ी का पल्लू करीने से शाने पर टिकाए लाउंज में आ गई। अरे भाई चलिए ना। शुमाइल को तो खुशी के साथ जल्दी भी थी कि घर में भाभी आ जाएंगी। फिर वो इन सब को ही लेकर बहादुर आबाद में मौजूद खूबसूरत से बंगले में ले आया। अक्सर 2-3 बार आ चुका था। सिकंदर अहमद के एहसास बिजनेस मीटिंग के सिलसिले में सुमीत को वो हर काम में शामिल रखते। सुनो सुमीत, तुम भी अंदर चलना। रमीज कुछ नर्वस हो रहे थे। इसने एक गहरी और तनकीदी निगाह ब्लैक 3 पीस सूट में मलबूस डिसेंट से रमीज पर डाली। सर, मैं यहाँ आप सबका वेट करूँगा, वो बोला। भाईजान, आप तो बिला वजह घबरा रहे हैं। शुमाइल ने सुमीत को बिल्कुल नजरअंदाज ही किया, जो इसे ही बगौर देख रहा था। हुस्न और रानाई में यकता थी, कोई कमी ना थी। चेहरे पर इतनी मुलाहत कि वो कई लम्हे मबहूत ज़दा रह जाता, मगर फिर झट निगाहों का जाविया बदलता। कम ऑन रमीज, सिकंदर अहमद इसे इशारा करते अंदर भर गए। वो सब की हमराही में अंदर जा रहे थे। सुमीत गुस्से से खोल रहा था। रमीज अहमद की दोहरी और मासूम शख्सियत पर ताव आ रहा था, जो इसकी बहन की जिंदगी उजाड़ कर अब दूसरे की बर्बाद करने चला था। रमीज अहमद, मैं तुम्हें अपनी बहन का हक गस्ब करने नहीं दूंगा, और तुम्हारा बेटा देखना एक दिन सामने ला कर खड़ा कर दूंगा। फिर देखता हूँ तुम कैसे मुंह मोड़ते हो। वो गाड़ी से टेक लगाए मुसलसल सोचों के जाल में उलझा हुआ था। इसे कुछ खबर ना थी कि कितनी ही देर हो चुकी है। इन सब को अंदर गया अचानक ख्याल आया तो रिस्ट वॉच को आस्तीन से काटते देखा। 9 बज रहे थे और आज इसे घर से बाहर ज्यादा ही टाइम हो गया। अगर फिक्र थी तो सिर्फ अब्बू की, जो देर से आने की वजह दरियाफ्त करेंगे। वही लम्हा कड़ा होता था जब वो सवाल पर सवाल करते जाते। यार, तुम अंदर आ जाते ना, रमीज अहमद ने फ्रंट सीट पर बैठने के बाद कहा, जो सपाट से चेहरे के साथ गहरी सोच में गर्क था। जी, वो बस चौंक कर इतना ही बोला। शुमाइल को जाने क्यों ये शख्स कभी कभी पुरअसरार सा लगता, क्योंकि अक्सर खुद को बगौर देखते हुए इसे देख चुकी थी। निगाहों में इसके कुछ बेबाकी और रऊब धौंस भी नजर आती। मिरर से सहर अंगेज और गहरी निगाहों से इसकी निगाहें टकराईं तो शुमाइल ने घबरा कर ही रुख मोड़ लिया और मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ा कर रह गई। रात की इतनी देर से घर आए हो, कहाँ रहते हो तुम आजकल? तुम्हारे अब्बू सख्त नाराज हो रहे थे। अम्मी ने इसकी बामुश्किल खुलती आंखों को देखा, जो नींद से अभी भी झूम ही रहा था। 11 से ऊपर हो गए तो इसे उठाने चली आई। माहीन खुद इसे 2-3 बार आकर उठा चुकी थी। बस कुछ दिन की बात है, फिर आपको शिकायत ना होगी। कंबल दूर फेंक कर बेड से उठा, दोनों बाजुओं को एक्सरसाइज के अंदाज में हरकत देने लगा। आखिर ऐसा कौन सा काम शुरू कर दिया कि तुम घर में भी कम ही टिकते हो, न ऑफिस के चक्कर लगाते हो? सुमीर पर सारी जिम्मेदारी पड़ी है। वो बरहम ही होने लगी और इसकी बेतरतीब कमरे को ठीक करने लगी, जिसने रात को आने के बाद अपने कपड़े चेंज करने के बाद अपनी राइटिंग टेबल की चेयर पर डाल दिए थे। ऑफिस के एक तो चक्कर लगा तो लेता हूँ। वो वार्डरोब खोलने के लिए आगे बढ़ा। आज तो रमीज के ऑफिस जाने में भी देर हो गई थी। कपड़े निकाल कर वो नहाने के लिए जाने लगा। सुमीत, तुम अपने बाप के गुस्से को जानते हो, इसलिए ऐसा कोई काम न करना कि वो तुमसे नाराज हो। वो इसे वार्निंग देने लगी। सुमीत ने पुष्ट घुमा के अम्मी के फिक्रमंद से चेहरे को देखा। इसे इन पर प्यार ही आ गया। आप इतना परेशान ना हो, मैं ऐसा कोई काम नहीं कर रहा हूँ कि अब्बू गुस्सा करें। आप बस ये दुआ करें कि मैं जो कर रहा हूँ इसमें कामयाब हो जाऊँ। इसने अम्मी को अपने शाने से लगाया। काम भी तो पता चले कि कर क्या रहे हो। वक्त आने पर पता चल जाएगा, आप दुआ करें। मुस्कुरा के गोया हुआ, फिर जल्दी से वो वॉशरूम में घुस गया। फिर तकरीबन आधे घंटे में वो तैयार होकर किचन में ही खड़ा नाश्ता करने लगा। सुमीत, टिक कर बैठ कर नाश्ता करो। माहीन ने इसे तनकीदी और सताइशी निगाहों से देखा। ब्लैक पैंट पर हाफ वाइट शर्ट में सोबर ऑफ वाइट शर्ट में वो सोबर लग रहा था। सॉरी आपी, जल्दी में हूँ। चाय का कप काउंटर पर रखा और तेजी से निकल गया। अगर अब्बू से टाकरा हो गया तो खतरा ही था। वो ऑफिस 12 बजे पहुंचा था। रमीज अहमद से एक्सक्यूज करने लगा। अरे सुमीत यार, तुम तो शर्मिंदा कर देते हो। कोई बात नहीं जो आज देर हो गई, वैसे तो रोज ही जल्दी आते हो। वो शर्मिंदगी से सर झुकाए मुअद्दब अंदाज में खड़ा था। इन्हें इस पर तरस आने लगा। सुनो, आज अगर तुम फारिग हो तो शाम में घर आ जाना। शुमाइल को और अम्मी को शॉपिंग करनी है। तुम यार ले जा सकते हो, चले जाना, वरना फिर मैं ही जाऊंगा। ओके सर, मैं आ जाऊंगा। झट रजामंदी दे दी। वैसे भी इसे ऐसे ही किसी मौके की तलाश थी जब वो अपने प्लान को अमली जामा पहना सकता। तुम्हारे घर में तो सब ठीक हैं? आई मीन तुम्हारी मदर और बहन? वो तवज्जो से कुछ पेपर्स चेक कर रहे थे, मगर महवे गुफ्तगू सुमीत से भी थे। सब खैरियत से हैं, वो इतना ही बोला। तुम्हारे और कोई रिश्तेदार नहीं शहर में? सर, आपको तो पता है, जब इंसान बेआसरा और मजबूर हो जाता है तो अपने साथ छोड़ देते हैं। फिर मेरी बहन का इतना बड़ा सानिया हुआ तो मेरे वालिद किसी से मिलना पसंद नहीं करते।
सुमीत ने खुद को तन्हा जाहिर किया और फिर इसने सोचा रमीज को अपने घर के हालात बताए। ऑफिस से सीधा वो रमीज अहमद के साथ इनके घर चला गया। शाम की चाय पर काफ़ी एहतमाम था। ज़बरदस्ती इसे भी रमीज अहमद ने बिठाया। शुमाइल ने इस अखर शख्स को चढ़ती निगाह से देखा जो सबके दरमियान भी इसे देखने से गुरेज नहीं करता था। अम्मी, मैं शॉपिंग पर नहीं जाऊंगी। सुमीत की निगाहों से पजल होने लगी, फिर गुस्सा भी आया कि इसके साथ जाना पड़ेगा। ए लड़की, मैंने सुमीत को इसी काम के लिए बुलाया है, वो आप दोनों को ले जाएगा, मैं तो आपके साथ ही जाऊंगी। वो इनका बाजू थाम कर बाजिद थी। सुमीत चाय के सिप ले रहा था। वो समझ रहा था कि इसके वजह से मना कर रही है। वो जानबूझकर भी शुमाइल को देखता था। इसका घबराना लुत्फ देता था। इसकी हिरनी जैसी आंखें, सिल्की दराज बाल, जिन्हें कई बार छूने की भी ख्वाहिश जागी। रमीज को फयाज ने बुलाया है, इसे वहां जाना है, आप दोनों सुमीत के साथ जाओ। मंगनी में सिर्फ 3 दिन है, तैयारियां कितनी हैं वो सब करनी है। सिकंदर अहमद ने हुक्मिया लहजे में 2 टोक कहा। शुमाइल मुंह बसोर कल्ला भींच कर रह गई। मिसेस सिकंदर ने इसे देख लिया था, फिर मरती क्या न करती के मसादिक इसे जाना ही पड़ा। फॉन कलर के एम्ब्रॉयडरी वाले कॉटन के कपड़ों में अपने सिल्की दराज बालों को जूड़े की तरह लपेटे कैचर में बांधा, मेकअप के किसी भी हथियार से मुबर्रा वो चेहरे पर तनाव लिए पीछे बैठी हुई थी। पूरी शॉपिंग इसने अपनी मर्जी से ही की थी। सुमीत गाड़ी में ही बैठा रहा। 7 बजे इनकी रवानगी हुई थी। सिकंदर अहमद और मिसेस सिकंदर ने सुमीत को डिनर पर रोक लिया। वो लाउंज में बैठा टीवी देख रहा था। शुमाइल फोन पर अपनी फ्रेंड से बात कर रही थी, मगर गाहे बगाहे निगाह इस मगरूर इंसान पर भी डाल लेती। सुमीत की समाते शुमाइल की मोहतरम आवाज़ पर लगी थी। देखो मरियम, तुम्हें ज़रूर आना है, अगर नहीं आई ना मैं सख्त नाराज़ हो जाऊंगी। वो गोया धमकी दे रही थी। अच्छा बाबा, मैं घर आते ही इनवाइट कर लूँगी, लेकिन मैं ना नहीं सुनूंगी। इधर उधर की बातें करने के बाद खुदा हाफिज कहकर रिसीवर रख चुकी थी। आपको अभी कोई काम तो नहीं है? फौरन ही शुमाइल ने इससे पूछ लिया जो चैनल सर्च कर रहा था। जी मुझसे कुछ कहा? वो ऐसे बोला कि वो यहाँ मौजूद ही ना हो। जी, आपके अलावा यहाँ कोई नहीं, मुझे अपनी फ्रेंड के यहाँ जाना है। गुस्सा तो आया इसके पोज करने पर, जो जाने खुद को क्या समझता है। सॉरी, मुझे आज घर जल्दी पहुंचना है क्योंकि कल से मेरे भांजे की तबीयत खराब है, इसे डॉक्टर के पास ले जाना है। बेमुरवती की इसने हद कर दी। शुमाइल को अपनी तौहीन ही लगा, कैसे इसे झट से मना कर दिया गया था। ज़रूरी जाना है तो रात को 12 बजे तक आ जाऊंगा, अगर चलना चाहे तो। लहजे को गंभीर और मायनी खेज बनाया तो वो सर तापा सुलग गई। जी नहीं थैंक्स, इतनी रात को मैं किसी गैर और अजनबी के साथ जाना पसंद नहीं करती। तिनक कर ही बिगड़े तेवरों के साथ एक एक लफ्ज़ चुबाते हुए इसने वाज़ेह किया। किसी अजनबी पर एतबार शक्ल से ही किया जाता है। तंजन वो गोया हुआ। अजनबी अक्सर अपना एहसास दिलाकर किसी को जिंदा दरगोर भी कर जाते हैं, क्योंकि वो अजनबियत का एहसास मिटाने में किसी को खुशफहमियों में मुब्तला कर देते हैं। इसके इन बातों के पीछे रमीज अहमद का किरदार ही था। शुमाइल को तो समझ न आया, वो पैर पटकती निकल गई। सुमीत फीकी सी हंसी हंस कर रह गया। सारी तैयारियां रमीज अहमद की मंगनी की हो चुकी थी। वो दिन बयान पहुंचा था। सुमीत ने अपना बैग बेड के नीचे से निकाला। सुन, आज मैं आप ही के फ्लैट में ही रहूंगा, मोबाइल ऑन रखना, राब्ता रखूंगा। सुमीत इसे हदायतें दे रहा था, जो उलझन में ही मुब्तला लगा। डर और खौफ सिर्फ बड़े अब्बू का था। सुमीत यार, सोच ले एक बार फिर। सुमेर, तुम पागल तो नहीं हो गए हो? जब मैं सारा प्लान तरतीब दे चुका हूँ तो दोबारा क्यों सोचूं? वो चिढ़ गया। यार, अगर वो लड़की उल्टा सीधा, फिर वही बकवास। ऐसी हसीन परी नहीं कि मैं उल्टा सीधा कर लूँ, अकल है मुझ में भी। गुस्सा ही आ गया। बैग पर एक तायराना निगाह डाली कि कोई चीज़ रह तो नहीं गई। खैर, हुसन परी तो है वो, मैं ये देख चुका हूँ। कुन अखियों से देखा। सुमीत दोनों हाथ पुष्प पटिकाई से घूर रहा था। फिर नियत तो तुम्हारी खराब हुई ना। शट अप सुमीत, मैं इस वजह से नहीं कह रहा कि नियत मेरी खराब है। सुमेर के तो सर पर जा लगी। बुरा मानकर इसे घूरने लगा। खबीस आदमी एक लड़की को तन्हा अपने साथ रखेगा, सोच इसके बाद में मसले नहीं होंगे। तुम अगवा के अलावा कुछ और सोचो। सुमेर, मुझे ना तुझ पर अब शक हो रहा है, क्योंकि मुझे लगता है कि तू मेरा साथ नहीं देना चाहता। जलील, तेरे प्लान में मैं शुरू से तेरे साथ हूँ। वहाँ अमेरिका में भी यूनिवर्सिटी में कितनी लड़कियों से इश्क तूने चलाए, मार मैं खाता था। इसे सुमीत के इल्ज़ाम देने पर आग लग गई और बेड से तकिया उठाकर इस पर निशाना बांधा। अब तू मुझे एहसान जताएगा? बकवास ना कर। अच्छा सुन, सिर्फ 2 दिन से ज़्यादा तेरा प्रोग्राम ना हो, क्योंकि गर्दन बड़े अबू मेरी ही पकड़ेंगे तेरी पूछगुछ के लिए। और तू भी सुन ले, अगर कुछ भी बका तो तेरी हड्डियों का मैं सुरमा बना दूंगा। सुमीत ने मुक्का तान कर इसे धमकी दी।
ये अच्छा, तुझसे भी पिटूं और बड़े अब्बू से भी। मस्कीन सूरत बनाकर सुमीत को दांत पीस कर जवाब दिया तो वो मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया। वो बैग पकड़े बाहर आया तो सब ही हॉल कमरे में थे। सुमीत ने दोस्त की शादी का बहाना बनाया कि वो कोयटा जा रहा है। कितने दिन का क़याम है? अब्बू ने कड़े तेवरों से इसकी तैयारी देखी। ब्राउन पैंट पर लाइट ब्राउन शर्ट में संजीदा साइन के सामने था। 1 हफ्ते तक आ जाऊंगा, आहिस्तगी से गोया हुआ। वहां से आने के बाद मुझे फिर तुम ऑफिस में नजर आओ। इसने इस बात में सर हिलाया, बैग उठाया, अम्मी को सलाम किया, चचा चाची से मिला। माहीन ने तो बड़ी जांचती निगाहों से बाहर ही रोक लिया। नन्ना मानी भी टुकर टुकर इसे देख रहा था। सुमीत, मुझे लग रहा है तुम हम सब से कुछ छुपा रहे हो। आपे? वाकई मैं ना कुछ छुपा रहा हूँ, मुस्कुरा कर जरा तन से कहा। ये तुम होते कहाँ हो? अब ये दोस्त की शादी अचानक आ गई। वो तफ्शीशी निगाहों से इसके रूबरू थे। समीत ने मानी को प्यार किया जिसका हर नक्श रमीज अहमद से मिलता था। आपी, आप भी कैसी बातें कर रही हैं? और दोस्त की शादी क्यों नहीं आ सकती? अच्छा ख्याल रखिएगा मेरे इस छोटे से बेटे का। वो मुस्कुराता हुआ बाहर निकला। सुमेर ने ऊपर टेरेस से सारा नज़ारा देखा। पूरे लॉन को बरकरी कमकमों और फूलों से सजाया था। एक छोटा सा स्टेज, मूवी कैमरा और स्क्रीन तक सेट थी। शुमाइल ने देखा सुमीत की निगाह इसी की तरफ थी जो इसे घूर घूर कर देख रहा था, क्योंकि वो पिंक सिल्क के एम्ब्रॉयडरी और सितारों मोतियों से भरी पेशवाज में लिश्कारे मार रही थी। सिल्की द्रास बाल हस्बे मामूल पुष्प पर फैले थे। फुल हील की सैंडल नाजुक नरम नरम सुर्ख और सफ़ेद पाँव में अलग ही झिप दिखा रही थी। लम्हे भर को वो इस दो आतिशा हुस्न में खुद को बेगाना महसूस करता रहा। सकता तो इस वक्त टूटा जब मिसेस सिकंदर ने इसको आवाज़ दी जो शुमाइल के साथ ही खड़ी थी। जी मैम। वो दौड़ा आया। देखो अभी फयाज भाई की फैमिली को आने में वक्त लग रहा है। रोमा पार्लर गई हुई है, तुम ज़रा शुमाइल को इसकी दोस्त के यहाँ ले जाओ। इसका ड्राइवर नहीं है तो आने में मसला है। अम्मी रहने दे, मसरूफ़ होंगे, मैं ड्राइवर का इंतज़ार कर लेती हूँ। इसने भी गोया इस दिन का बदला उतारना चाहा। कैसे बेमुरवत्ती से मना किया था। ड्राइवर को तुम्हारे पापा ने किसी और काम से भेजा है, तुम सुमीत के साथ चली जाओ। वो इसे समझाने लगी और सुमीत तो दिल ही दिल में खुश हो उठा था कि इसे यह मौका खुद ही मिल रहा है, वरना इसने सोचा था कि मंगनी के फंक्शन के दरमियानी वक्त में वो शुमाइल का किडनैप करेगा ताकि यह मंगनी इसी तरह रुक जाए। लेकिन अम्मी, वो मुंह बनाने लगी। आपका मूड बन जाए तो आ जाइएगा, मैं गाड़ी में बैठा हूँ। नरूठेपन से कहता वो लंबे लंबे ढक भरता दरमियानी रविश अबूर कर गया। जाओ तुम, ख्वाह मुखाजिद कर रही हो। फिर सुमीत काबिल भरोसा है, 5 माह से वो हमारे घर आ रहा है, हमें अंदाज़ा हो गया है इसकी नेचर का। मिसेस सिकंदर ने इसका रुखसार थपथपाया। वो इन्हें कैसे कहे कि इसकी पूरी इसरार शख्सियत से अक्सर डर जाती थी। वो जब वो घूरता है तो रमीज अहमद ने भी कहा तो वो जाने को मजबूरन तैयार हो गई, क्योंकि मरियम इसकी बचपन की दोस्त थी। कोई भी फंक्शन वो इसके बगैर अटेंड नहीं करती थी। चलो गुलशन आबाद जाना है, आगे का रास्ता मैं बता दूंगी। वो धड़ से आकर फ्रंट सीट पर बैठी, वो भी इसलिए कि पीछे बैठने से वो मुसलसल मिरर में से देखता रहता था। सुमीत ने फतामंदी से इस पर निगाह डाली। प्लीज़ गाड़ी सामने देख कर ड्राइव करना, तंज के साथ इसे जता गई। आज तो तुम्हारे घर में क़यामत गुजरेगी, क्योंकि मैं ऐसे ही मौके की तलाश में था। मुस्कुराती सहर अंगेज आंखें उठाए वो गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। शुमाइल का दिल धक से रह गया। क्या बकवास है। वो वहशत ज़दा सी हो गई। मोहतरमा, आज आप मेरे कब्जे में आ गई हैं, मौका तो मुझे आपने खुद दे दिया है। रैश ड्राइविंग कर रहा था। शुमाइल के रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ गई। वहशत से इसकी हिरनी जैसी आंखें इस पर गड़ गईं। गाड़ी रोको, मैं कहती हूँ, वो चीखी। सुमीत इसका नाजुक कोमल सा बायां हाथ अपने आहिनी शिकंजे में जकड़ चुका था। इसे लगा कि जिस्म से जान जा रही हो। अपना हाथ छुड़वाया मगर नाकाम हुई। ये तो अब मेरी मतलूबा जगह पर ही रुकेगी और फिर वहां से शुरू होगी रमीज अहमद की बर्बादी। लहजा तो मायनी खेज और पुरस्रार बना चुका था वो। मुझे नहीं पता था तुम्हारी नीयत इतनी नीच होगी। तुम खबरदार, जो नीच कहा। बालों से जकड़ के खुद से करीब किया। मैसूर कुन सी भीनी भीनी महक सुमीत के नथनों से टकराई। वो आंखें बंद किए तकलीफ से बिलबिला कर रह गई। आधे घंटे की ड्राइव के बाद वो अपने फ्लैट पर इसे ले आया। शुमाइल गिरती पड़ती इसके साथ चल रही थी। आंचल शानों से ढलक रहा था। 8 बजे का टाइम था। लिफ्ट की साइड पर रश कम था। जल्द ही वो सेकंड फ्लोर पर आया। लॉक खोलकर शुमाइल को अंदर धकेला। वो म्यूजिक के चिकने फर्श पर गिरी। आंखें आंसुओं से लबरेज थी। बाल चेहरे पर बिखर गए थे। सुमीत वहशी बना इसके करीब ही इस्तादा था। ये है तुम्हारा कैद खाना। आज तुम्हारे घर में मंगनी नहीं, मातम होगा, वो भी तुम्हारा।
نہیں پلیز مجھے جانے دو، کیوں کر رہے ہو ایسا؟ وہ اس کے آگے ہاتھ جوڑنے لگی۔ سمیت کو اس کی محترم صورت پر ترس بھی آ رہا تھا مگر اپنی بہن کا غم نہیں بھولتا تھا۔ اس نے پشت گھما لی۔ تم اسی طرح ہاتھ جوڑتی رہی نہ تو سوچ لو کیا ہو سکتا ہے، اس سے آگے بھی کچھ ہوگا، بولو وحشی انسان۔ وہ دھاڑی تھی، پھر وہ سمیت پر جھپٹ پڑی اسے مارنے کے لیے۔ شمائل کے بال ایک بار پھر اس کی فولادی انگلیوں میں تھے۔ کیا خبر تھی اگر کبھی چھوئے گا تو ایسے؟ وہ سوچ کر رہ گیا۔ اپنی حد میں رہو، گھسیٹ کر اسے اندر کمرے میں بند کر دیا۔ وہ 4 گھنٹے سے اندر کمرے میں بند تھی، رہ کر امی پاپا بھائی جان کا خیال آ رہا تھا۔ انہوں نے اب تک اسے تلاش میں دوڑ لگا دی ہوگی، کیا قیامت گزری ہوگی۔ یہ وحشی انسان جیسے کوئی پرواہ نہ تھی۔ آخر اس کا مقصد کیا تھا جو اسے یہاں لے آیا تھا؟ وہ لا علم ہی تھی، مسلسل رو رہی تھی اور روتے روتے شاید اس کی آنکھ لگ گئی کہ کمرے میں بھاری قدموں کی دھمک سے وہ چونک گئی، خوف سے آنکھیں کھل گئیں اور خود کو آنچل میں چھپا کر وہ وارڈروب کے ساتھ چپک کر بیٹھ گئی جیسے وہ اسے بچا لے گی۔ لو فون کرو اور بتاؤ کہ تمہیں میں نے کڈنیپ کیا ہے، اور ہاں اپنے بھائی سے بات کرنا۔ بہت سے ڈائیلاگ آتے ہیں نا، وہ سب کا خیال کرتا ہے۔ موبائل خوف سے کامتی شمائل کی طرف بڑھایا جو ناسمجھی کی کیفیت میں مبتلا اس یزید جیسے انسان کو خون خار نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ سمیت اس کے قریب ہی نیچے بیٹھا، وہ تیزی سے اس کے پیچھے ہوئی مگر پھر اس کے بال کھینچ چکا تھا۔ وہ چیخنے لگی، پلیز چھوڑو مجھے، چھوڑو۔ وہ تکلیف میں مبتلا اپنے بالوں کو چھڑانے لگی، لمبے گھنے بال وہ کس بے دردی سے کھینچ رہا تھا۔ فون کرو گی رمیز کو؟ اس نے اس کی ہرنی آنکھوں میں اپنی آنکھیں ڈالیں۔ نہیں کروں گی۔ اسے بھی ضد ہو گئی۔ پھر بھول جاؤ کہ میں تمہیں چھوڑوں گا، ایسا حشر کروں گا کہ رمیز احمد کو سب ایک ایک کر کے یاد آئے گا کہ کسی لڑکی کو تباہ وہ بھی کر چکا ہے۔ کیا؟ سمیت نے اسی وقت اس کے بال چھوڑے تو وہ سمالیہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ آنچل ڈھلک کر نیچے گر چکا تھا، تنفس اس کا تیز تھا، کانوں کے اویزے تک بالوں میں الجھ گئے، کلائیوں میں چوڑیاں ٹوٹ کر چبھ گئیں جہاں سے خون بھی چھلک رہا تھا۔ تمہارا مقصد کیا ہے اور تمہیں ملے گا کیا؟ کسی لڑکی کی عزت؟ شٹ اپ، میں ایسی گندی حرکت سوچ بھی نہیں سکتا، تمہیں میں ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا۔ بس اپنے بھائی کو فون کرو اور بتاؤ کہ تمہیں تمہاری بیوی کے بھائی نے کڈنیپ کیا ہے۔ کیا بکواس ہے؟ وہ حیرت زدہ رہ گئی، اسے سمجھ نہ آیا کہ اس کی سماعتوں نے کیا سنا۔ بکواس نہیں ہے، تمہارے بھائی نے آج سے 5 سال پہلے میری بہن سے شادی کی، خود کو تنہا ظاہر کیا، ہمارے آفس میں جاب کی اور پھر میرے والد کو تمہارے بھائی کی شرافت ایسی بھائی کہ وہ اپنی معصوم بیٹی کو اس کے حوالے کرنے سے پہلے ایک پل بھی نہ سوچے۔ لیکن وہ مکار آدمی میری بہن کو اس وقت چھوڑ گیا جب وہ اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی۔ دانت پیس کر اس نے شمائل کو سب بتایا اور وہ اس انکشاف پر متحیر زدہ رہ گئی، آنکھیں پتھرا گئیں۔ اس کا بھائی اور ایسی حرکت، دل جیسے ماننے کو تیار نہیں تھا۔ تم جھوٹ بول رہے ہو۔ آواز لرزی۔ جھوٹ بول رہا ہوں؟ دکھاؤں ثبوت؟ وہ اس کے قریب ہی جھکا، سراسیمگی سے وہ دور ہوئی۔ وارڈروب کھول کر اس نے ایک فریم اس کی گود میں ڈال دیا۔ دیکھو غور سے اور بتاؤ یہ تمہارا بھائی ہے نا یا نہیں؟ سمیت تو غصے سے لال انگارا ہو رہا تھا، انتقام کی آگ میں اسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ شمائل حیرت سے تصویر میں موجود اپنے بھائی کو ایک لڑکی کے ساتھ کھڑا دیکھ رہی تھی، لڑکی دلہن بنی تھی۔ یہ جھوٹ ہے، وہ ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر دبی دبی آواز میں بولی۔ ابھی بھی جھوٹ ہے؟ پھر تمہارے بھائی کے 4 سالہ بیٹے کو سامنے لاؤں جسے دیکھ کر یقین آئے گا؟ ناگواری تو اس کے چہرے سے جھلک رہی تھی۔ بیٹا؟ زیر لب بولی۔ کیا یہ انکشاف کر رہا تھا یہ شخص؟ ہاں بیٹا بھی ہے، اتفاق سے ایک نقش تمہارے بھائی کا چرایا ہے اس نے۔ دیکھو اگر تمہاری یہ بات سچ ہے تو تم مجھے جانے دو، میں جا کر حقیقت معلوم کروں گی اور میں وعدہ کرتی ہوں میں تمہارا ساتھ دوں گی۔ فوراً ہی وہ مفاہمت پر اتر آئی کیونکہ اتنے ثبوت کے بعد وہ مزید انکاری نہیں ہو سکتی تھی۔ مجھے تم پر بھی اعتبار نہیں، تمہارا بھائی اگر مکر گیا تو نقصان پھر بھی میرا ہوگا۔ تم فون کرو جلدی۔ موبائل کی سمت اشارہ کیا جو اس کے آگے کارپٹ پر پڑا تھا۔ میں پھر بھی نہیں کروں گی، وہ تن کر بولی۔ پھر تم بھول جاؤ کہ تم یہاں سے جاؤ گی۔ وہ کھڑا ہو گیا، شمائل کا خوبصورت نازک سا سراپا اسے ڈسٹرب کرنے لگا۔ وہ نگاہ چرا رہا تھا، اندر کے سرکش جذبوں کو آگ لگ چکی تھی۔ دیکھو میں وعدہ کرتی ہوں، حالانکہ اس وحشی درندے کے آگے خود کو گرانا توہین ہی لگ رہا تھا۔ سمیت نے اس کی کوئی بات نہ سنی، کمرہ لاک کر کے وہ جا چکا تھا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر اپنی بے بسی اور بے خبری پر رو دی۔ آج اسے پورے 2 دن ہو گئے تھے، نہ کچھ کھا رہی تھی، بس مسلسل رو رہی تھی جس کی وجہ سے اس پر نکاہت طاری ہو گئی۔ سمیت کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ سمیر سے بھی اس سلسلے میں وہ بات کر چکا تھا، اس نے آنے سے انکار کر دیا کیونکہ ابو کو شاید کچھ شک ہو چلا تھا۔
देखो तुम कुछ खा लो। वो इसके करीब घुटनों के बल बैठा। इसी वक्त शुमाइल ने अपनी सूजी हुई आंखें खोलीं, जो स्लाइस और चाय का मग लिए हुए था। अंदाज में शर्मिंदगी भी झलक रही थी। नहीं खाना, मुझे नहीं खाना, पूरी शिद्दत से वो चीखी और हाथ मार कर ट्रे दूर फेंक दी। सुमीत को गुस्सा आ गया। एक जन्नाटेदार तमाचा इसके नाजुक से बाएं रुखसार पर जड़ दिया। वो इसी वक्त लहरा कर गिरी। पहले ही वो लब दम थी। नहीं खाती तो ना खाओ, लेकिन मैं तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ूंगा। इसी वक्त इस कांचल कदमों में पड़ा, हाथ में लपेट कर बेड पर उछाला। शुमाइल खौफ से दूर हुई। प्लीज मुझे जाने दो, तुम्हें वास्ता दे रही हूँ। वो भल भल आंसू बहा रही थी, मगर सुमीत जैसे इस लम्हे पत्थर ही बन गया। अपनी सहर अंगेज आंखें इसके नकाहा ज़दा वजूद पर डाली। 2 दिन में वो कमला गई थी। इसके हुस्न को जैसे इसी की नज़र लग गई। तुम फ़ोन कर दो, मैं छोड़ आऊँगा। वो भी बज़िद था। शुमाइल फ़ोन करने पर तैयार ना थी, क्योंकि अम्मी तो सदमे से हवास ही खो देती। सालिम आदमी, देखना, सुकून के लिए तरसोगे तुम। वो बद्दुआ देने लगी, और फिर जैसे इसमें दम ही ना था। इसी वक्त दरवाजे पर मुतवातर दस्तक ने दोनों को ही चुंका दिया। सुमीत उठ खड़ा हुआ। सुमैर ने तो आने से मना किया था, फिर कौन हो सकता है? वो शशो पेश में मुबतला बेडरूम से बाहर आया। दरवाज़ा खोला, सामने देखा तो गड़बड़ा ही गया। कहाँ है वो लड़की? वो अबू, वो तो सुमीत पर तो लगता था पहाड़ ही गिरा हो। अबू अंदर भर गए। शुमाइल ने शायद आवाज़ सुन ली थी। वो गिरती पड़ती बाहर आई। प्लीज़ मुझे बचा लें, प्लीज़ इस आदमी से बचा लें, इसने मेरे साथ। वो बिपर ही गई, मगर फिर बेहोश हो गई। समीर भी पीछे ही मुजरिमों की तरह खड़ा था। अबू ने शुमाइल को संभाला। नामकूल लड़के, आज हमें मुंह दिखाने का काबिल नहीं छोड़ा। इन्हें गुस्से के साथ अफसोस भी हो रहा था कि सुमीत ने एक लड़की के साथ इतना भयानक सलूक किया। शुमाइल की सांसें उन्होंने चेक की, रुक रुक कर चल रही थी। अबू, मैं तो। सुमीत हवास भागता सा कभी अब्बू को देखता तो कभी शुमाइल को, जो बेसुध अब्बू की गोद में थी। बकवास नहीं, उठाओ इसे और नीचे लेकर चलो। ये मरने के करीब हो गई है। इनका बस नहीं चल रहा था कि सुमीत को गोली से उड़ा दें, जिसने इन्हें सर उठाने के काबिल ना छोड़ा था। शुमाइल का कोमल सा वजूद अपनी बाहों में उठाए लब भींचे नीचे ले आया। रात के 12 बजे मुहिब सन्नाटा था। शुक्र था लोगों की आमदोरफ्त भी कम थी। पिछली सीट पर इसे लिटाया। सुमेर ने ड्राइविंग सीट संभाल ली। वो हरासा खड़ा सब देखता रहा। कुछ ही देर में वो भी घर पहुंचा। शुमाइल को माहीन के कमरे में ही लिटाया गया। डॉक्टर देखने आ चुका था। भूख और खौफ की वजह से इसकी ये हालत हुई थी। सुकून का सारे ही मगमूम और तफक्कुर ज़दा से वहाँ मौजूद थे। अम्मी इसके सराहने बैठी थी। माहीन को अपनी ये मासूम और नाजुक सी नंद बहुत प्यारी लगी। सुमीत बेडरूम के बाहर चौखट पर खड़ा था। निगाह इसकी झुकी हुई थी। कोई भी इससे बात नहीं कर रहा था। सबको इस वक्त सिर्फ शुमाइल की फिक्र थी। अम्मी, आप तो कुछ खा लें। रमीज़ कितनी देर से इन्हें खिलाने की कोशिश कर रहा था, जो मुसलसल 4 दिनों से रो रही थी। वो माँ थी और फिर औलाद, जो कि नज़रों के सामने गायब हो जाए। सुकून कब मिलता है? मेरी बच्ची को पता नहीं किस हाल में रखा होगा। पुलिस को आप मना कर रही हैं कि इन्फॉर्म ना करें। उन्होंने दलिए का प्याला साइड पर रखा। सिकंदर अहमद खुद गुमसुम थे। अरे, जवान बेटी घर से गायब हुई है, लोग कितनी बातें बनाएंगे अगर पता चला तो। वो तेज़ लहजे में बोली थी। उन्होंने ही सबको बताने से मना किया था कि शुमाइल का किडनैप हुआ है। फयाज साहब ने तो रिश्ता इसी दिन तोड़ दिया था, क्योंकि रमीज़ अहमद ऐसे हालात में मंगनी कैसे कर सकता था। और फिर वो कौन सा दिल से राज़ी था, बल्कि दिल पर बोझ ही था कि किसी को अपना सब कुछ बहुत पहले ही सौंप चुका था। जब वो नहीं तो फिर कोई नहीं। इस तरह हाथ पर हाथ रखने से कुछ हो रहा है। वो खसिया गया। रमीज़, मैंने पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया है, क्योंकि अब कोई चारा नहीं। तुमने सुमीत से रब्ता किया? पापा, मोबाइल ही ऑफ है। वो बताने लगा। तुम लगे रहो, किसी वक्त तो होगा। वो थके थके कदमों से कमरे से निकल गए। रमीज़ ने अम्मी को ज़बरदस्ती दलिया खिलाया, फिर दवाइयाँ खिलाईं। अंजाइना का प्रॉब्लम तो इन्हें अरसे से था। वो इन्हीं की वजह से तो अपनी ज़िंदगी को छोड़ आया था। फिर पलट कर खबर तक ना ली कि वो किन हालों में है। और फिर दूसरी ज़िंदगी भी दुनिया में आने वाली थी। वो बेटी थी या बेटा, वो माजी में खो गए। माहीन, मैं सोचता हूँ अगर तुम मुझे ना मिलती तो शायद मैं सारी ज़िंदगी अधूरा ही रहता। उन्होंने माहीन के गिर्द हिसार बांधा। वो छुई मुई सी इनकी बाहों में पिघली जा रही थी। रमीज़ अहमद की मोहब्बत और चाहत में तो वो सरतापा डूब ही चुकी थी। यूनिवर्सिटी में दोनों साथ ही थे। फिर वो इन्हें ऐसे भाई कि वो इसके घर तक पहुंच गए। लेकिन तरीका इनका गलत था। ना इधर आज तक बता सके कि वो शादी कर चुके हैं, और ना ही पलट कर माहीन को अपने होने का एहसास दिला सके। आप मुझे छोड़ तो नहीं देंगे? इसे अक्सर ये वहम सताते। कभी नहीं, ऐसा तुम बिल्कुल ना सोचा करो। यकीन दिलाकर इसकी पेशानी पर अपने होंठ रख दिए। कितनी खूबसूरत जिंदगी थी। मगर जब पता चला कि अम्मी बीमार हैं तो वो सारी नाराज़गी भुला के माँ के पास चले आए।
یہ بھی نہ سوچا کہ کوئی ان کے انتظار میں دیپ جلائے بیٹھا ہے، لیکن یہاں امی کی کنڈیشن ان کا بائی پاس ہونا تھا، وہ کسی کو کچھ نہ بتا سکے۔ پاپا کی ہمیشہ سے خواہش رہی تھی کہ وہ ان کے دوست فیاض کی اکلوتی بیٹی سے شادی کرے، جبکہ اسے تو ماہین پسند تھی۔ وہ اپنی پسند سے آگاہ نہ کر سکا۔ پاپا نے اسے جائیداد سے آگ کرنے کو کہا تھا، وہ سب کچھ چھوڑ کر گھر سے نکل گیا تھا۔ رمیز، تم ادھر اندھیرے میں کیوں بیٹھے ہو؟ سکندر احمد نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا اور لاؤنج میں بغیر لائٹ کے جو بیٹھا تھا مگر ذہن ماضی کے اوراق پلٹ رہا تھا۔ جی، وہ یاد ہی نہیں رہا۔ وہ فوراً کھڑا ہو گیا۔ امی کو کھانا کھلانے کے بعد ادھر ہی آ گئے تھے؟ بیٹا، کبھی کبھی کسی پر اندھا اعتماد بھی نقصان کا باعث بنتا ہے۔ دیکھو، آج ہم بے بس بیٹھے ہیں۔ ان کے لہجے میں افسردگی اور کشیدگی تھی۔ آپ فکر نہ کریں، میں اپنی بہن کو، دیکھیے گا، بحفاظت اس کے چنگل سے نکال لاؤں گا۔ اگر یہ حرکت اس نے کی ہے تو قیمت بھی ادا کرے گا، رمیز نے پر اعتماد لہجے میں یقین دلایا۔ آنکھوں میں سکندر احمد کے حسرت پنہاں تھی۔ ان کی کل کائنات ان کی یہ اولادیں ہی تو تھیں۔ وہ ہوش میں آتی اور پھر چیخنے چلانے لگتی۔ اس کی حالت ٹھیک نہ تھی۔ سب ہی حیرت زدہ سے اس کے ٹھیک ہونے کی دعائیں کر رہے تھے۔ سمیت، اگر اس لڑکی کو کچھ ہو گیا تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ ابو، میں غلط مقصد سے اسے لے کر نہیں گیا تھا۔ اس کے بھائی نے کیا کیا ہے آپ بھول گئے؟ کب سے وہ برداشت کر رہا تھا؟ پھٹ پڑا۔ خاموش ہو جاؤ۔ ارے، اگر کسی کو اس کی غلطی کا احساس دلانا ہوتا تو خود کو نیچا گرا کر نہیں۔ تم سمیت، تم نے بہت برا کیا۔ وہ اس کے منہ پر جھانپڑ لگا چکے تھے۔ وہ تو دہل کر رہ گیا۔ اگر میں سمیر کو تم سے بات کرتے موبائل پر نہ پکڑ لیتا تو تم تو حد بھی کراس کر جاتے۔ بس یہی کسر رہ گئی تھی۔ بولو۔ کالر سے پکڑتے سے جھنجھوڑ کر وہ لب کاٹ رہے تھے۔ کان کھول کر سن لو، اس لڑکی سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگو۔ کبھی نہیں۔ ضدی تو وہ شروع سے تھا۔ ماہین تعصب بھری آہ بھر کر رہ گئی۔ اس کے بھائی نے اس کی محبت میں انتہائی قدم اٹھایا تھا۔ وہ تو اسے نہ تسلی کے دو بول سکتی تھی۔ ابو، انہیں ہوش آ گیا ہے مکمل طور پر۔ کشمالہ تیزی سے اندر آئی۔ وہ سمیت کو سخت سست سنا رہے تھے کہ ایک دم ماہین کے کمرے کی طرف بری طرح بڑھے۔ سمیت ہتھیلی پر مکہ مار کر رہ گیا۔ پلیز مجھے میرے گھر چھوڑ دیں۔ اس کی پھولوں جیسی رنگت ماند پڑ چکی تھی۔ سب کے سامنے وہ ہاتھ جوڑ رہی تھی۔ ہاں، ہم تمہیں تمہارے گھر چھوڑ آئیں گے، پہلے تم کچھ کھاؤ۔ ایک شفیق ہستی نے اسے اپنی آغوش میں لیا۔ وہ ممتا کے اس احساس میں آ کر فوراً ہی رو دی۔ امی جو یاد آنے لگی تھی۔ بھابھی، پہلے اسے کچھ کھلا دیں کیونکہ کل سے کچھ نہیں کھایا اس نے، چچی جان نے کہا۔ ماہین اس کے لیے جوس لے آئی۔ شمائل نے نگاہ اٹھاتے ہوئے اسے دیکھا۔ جو تصویریں بھائی جان کے پہلو میں شرمائی ہوئی لڑکی کھڑی تھی وہ یہی تھی۔ کتنی نرمی تھی اس کے نازک چہرے پر اور نین نقش، وہ یک ٹک دیکھے گئی۔ ماہین جوس کا گلاس اسے پلانے کے لیے آگے آئی۔ مما، پھپھو کو ہوش آ گیا ہے نا؟ یہ ٹھیک ہو گئی ہے نا؟ ننا گول مٹول سا 4 سالہ مانی جس کی بھوری بھوری آنکھیں بالکل رمیز کی طرح تھیں، ایک انداز رمیز سے ملتا تھا۔ ابھی پھپھو جوس پی لیں، پھر دوائی بھی تو کھلانی ہے، ماہین اسے سمجھانے لگی۔ مانی اپنی ذہانت سے چمکتی آنکھوں سے شمائل کو دیکھ رہا تھا۔ ماہین بیٹا، تم اسے کچھ کھلا دو تاکہ دوائی بھی کھا سکے، ابو نے بھی ہدایت دی۔ سب ہی نے تشکر بھرا سانس لیا کہ اسے ہوش آ گیا۔ ماہین نے شمائل کی خدمت اور دلجوئی میں کوئی کسر نہ چھوڑی اور شاید وہ بہل بھی گئی۔ مانی اپنی معصوم سی باتوں سے اس کی توجہ اپنی طرف مبذول کروا چکا تھا۔ بے اختیار ہی وہ اسے پیار بھی کر چکی تھی۔ پھپھو، آپ نے پاپا کو دیکھا ہے؟ اس نے شمائل سے ایک دم ہی سوال کیا۔ ماہین کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر گیا۔ کتنے ہی سوال وہ اپنے پاپا کے متعلق اس سے بھی کرتا تھا، کتنا وہ بہلاتی بچہ ہی تھا، بکھر جاتا تھا۔ ہاں، دیکھا ہے، بالکل آپ ان کی طرح ہو۔ شمائل نے اس کی ناک پکڑی۔ میں پاپا سے کبھی ملا ہی نہیں، ہم لے کے چلیں گے پاپا کے پاس، اس نے یقین دلایا۔ ماہین سے برداشت نہ ہوا تو وہ کمرے سے نکل گئی۔ شمائل اس کا غم اور درد سمجھ رہی تھی۔ ابھی تک ایک لفظ بھی حرف شکایت ماہین نے ادا نہ کیا تھا۔ مجھے تجھ سے یہ امید نہیں تھی، سارا پلان میرا چوپٹ ہوا ہے صرف تیری وجہ سے۔ سمیت اب سمیر کو برا بھلا کہہ رہا تھا جس نے ابو کو ساری تفصیل بتا دی تھی۔ وہ بھی کیا کرتا، مجبور ہو گیا تھا۔ سمیت، میں نے بات سنبھالنے کی کوشش کی لیکن بڑے ابو نے مجھے تم سے موبائل پر بات کرتے سن لیا تھا، حالانکہ میں نے بہت احتیاط برتی، وہ یقین دلانے لگا۔ سمیت بھناتا ہوا پورے کمرے میں چکر کاٹ رہا تھا۔ اس کے غصے کی آگ کسی طور کم ہونے میں نہیں آ رہی تھی۔ شکر کرو وہ لڑکی بچ گئی ہے، اگر کہیں معاملہ سیریس ہو جاتا نا، پھر تیری بچت نہیں تھی۔ سمیر نے تو کئی بار شکر ادا کیا۔ بھائی جان، بھائی جان، کشمالہ سے پکارتی کمرے میں آئی۔ وہ دونوں ہی چپ ہو گئے۔ سمیت نے نگاہ اٹھائی جو چوکھٹ پر رک گئی تھی۔ آپ کو ابو بلا رہے ہیں۔ آتا ہوں، اس نے جواب دیا۔ کشمالہ مڑ گئی۔ سمیت کو
घबराहट होने लगी कि अब्बू ने इसे ऐसे ही नहीं बुलाया होगा। ब्लू जीन्स की पैंट पर वाइट ढीली सी टी शर्ट में मलबूस, पाँव में स्लीपर और रास्ता वो बाहर निकल गया। नीचे आया तो देखा एक अदालत लगी थी, सारे खामोश थे। इसने सुमेर पर सवालिया निगाह डाली जो इसके साथ ही था। आइए बरखुरदार, रुक क्यों गए? अब्बू की तंजिया गंभीर आवाज़ जो कि गरजदार भी थी सुमीत की समातों से टकराई तो वो लबीज कर रह गया। सुस्त रवि से चलता वो हॉल कमरे में सबके दरमियान तनकीदी निगाहों का सामना करता खड़ा था। अगर एक हस्ती थी इसकी माँ जो मुतफक्कर सी इसे देख रही थी। सब ही ने तो इसका बाइकआउट किया था। तो साहबजादे, अब इस लड़की का क्या करना है? अबू ने हंसते तो इसका कॉलर खींचा। वो सबके सामने अपना तमाशा देख रहा था। बहुत बड़ा मार का सर किया है ना? क्योंकि बहन से मोहब्बत तुम्हें थी। हम सब तो शायद इसके दुश्मन थे ना, जो इसे यूं अफसुर्दा देख कर मुतमईन है। अब्बू, मैं आपको भी पहले बता चुका हूँ, मैंने कोई गलत काम नहीं किया। चचा जान को इस पर तरस आ रहा था। बोलने के लिए उन्होंने लफ्ज़ किए ही थे कि अब्बू ने हाथ उठाकर रोक दिया। मैं तुम पर बिल्कुल यकीन नहीं कर सकता। जब तुमने इससे किडनैप किया है तो ज़रूर कोई गुल भी खिलाया होगा। लहजे में तंज और मायनी खेजी थी। सुमीत खफीफ सा होकर लब काटने लगा। अब्बू की इतनी गहरी बात वो समझ गया था। मैं सच कह रहा हूँ, मैंने इसे हाथ तक नहीं लगाया। वो तंग आ गया था। ये तो तुम कह रहे हो। इस लड़की के घर वाले यकीन करेंगे? लोग यकीन करेंगे? एक लड़की मुसलसल 6 दिन से घर से गायब रही, लोग इसकी पाकीज़गी पर यकीन करेंगे? वो धाड़े। इन्हें सुमीत पर गुस्सा आ रहा था। आप इससे पूछ सकते हैं। वो हरासा होने लगा। बड़े अब्बू, ऐसी कोई बात नहीं। सुमीर ने हमायत में लब कुशाई की। तुम चुप करो। साथ तुमने ही इसका दिया ना? कितनी बड़ी बेवकूफ़ी की तुमने भी। उन्होंने झिड़कने के साथ कड़े तेवरों से इसे डांटा था। सुमीर खुजल हो गया। सुनो कान खोलकर, इस लड़की की शादी अब तुम्हारे साथ होगी और इसे लेकर तुम आज ही घर चलोगे। वॉट? मैं ये शादी कभी नहीं करूँगा, कभी भी नहीं। वो सुनकर मुश्तइल हो गया। गुस्से से इसके दिमाग की रगें तन गई, पेशानी पर बल पड़ गए। दुश्मन की बहन को जिंदगी बना ले। मेरा फैसला आखिरी हुआ करता है, समझे? दफ़ा हो जाओ यहाँ से। वो 2 टोकनदाज में से जता कर अंदर अपने कमरे की सिमत भर चुके थे। वहाँ मौजूद लोग हक्का बक्का रह गए। आपी, ऐसे कैसे मैं शादी कर लूँ? और क्या गारंटी है कि इसके घर वाले मुझे कबूल कर लेंगे? वो सर पकड़ते रह गया। माहीन रात को ही इसके कमरे में चली आई थी। कल सुबह शुमाइल को लेकर इसके घर जाना था। अब्बू ने यही सूरत में फैसला किया है कि अगर हालात हमारे मुवाफिक हुए तो तुम्हारा प्रपोजल भी रखेंगे, क्योंकि सुमीत माँ बाप के लिए लड़की की इज्जत से बढ़कर कुछ नहीं होता। वो इसके शाने पर हाथ रखे बैठी थी। वो मुस्तरिब और इंतशार का शिकार था। दिन रात का सुकून बर्बाद हो चुका था। मैं कसम खाता हूँ आपी, मैंने कोई भी ऐसी वैसी हरकत नहीं की। पूछने जाकर अपनी नन से, बल्कि चलिए मैं पूछवाता हूँ। इसमें एकदम ही जोश आ गया। माहीन का हाथ पकड़कर वो कमरे से निकलता चला गया। सुमीत, क्या कर रहे हो? छोड़ो मेरा हाथ। वो चीख रही थी मगर वो सुन ही कब रहा था। माहीन के कमरे में लाते ही छोड़ा। वो जो अपने नन्हे मानी से बातों में लगी थी, सुमीत को देखकर इसका रंग ही फक हो गया। बेड से फौरन नीचे उतरी। बताओ, मैंने कोई गलत हरकत की है तुम्हारे साथ? नहीं नहीं भाभी। वो तो कानों पर हाथ रख कर सरा सीमगी से माहीन की पुष्ट के पीछे हो गई। सुमीत को तो गुस्सा आ रहा था। इसका हाथ पकड़ा और सामने किया। सुमीत, छोड़ो इसे। माहीन ने इसे पुष्ट से पकड़ा मगर वो तो वहशी बना था। बताती क्यों नहीं? बोलो। शुमाइल का बाजू अपनी फौलादी उंगलियों से थामा था। भाभी, ये बहुत बुरे हैं। इन्होंने मुझे अजियत दी। मेरे साथ आगे बोलने ही वाली थी कि सुमीत का भारी मर्दाना तवाना हाथ इसके रुखसार पर पड़ा। सुमीत! माहीन की आंखें फटी की फटी रह गई। शुमाइल ने चेहरा हाथों में छुपा कर रोना शुरू कर दिया। भाभी, इन्होंने बहुत मारा है मुझे, ज़बरदस्ती की है मेरे साथ। वो बोल किसी और ही अंदाज में रही थी ताकि माहीन गलतफहमी का शिकार हो जाए। आपी, ये झूठ है। इसने दुहाई दी। ये सच है। तुम जैसा नीच और घटिया इंसान मैंने सारी जिंदगी नहीं देखा। वो गुर्राई, दांत पीसते हुए आंखें इसके चेहरे पर गाड़ी। सुमीत से इंतकाम ही लेने को दिल चाह रहा था मगर वह ऐसा करना नहीं चाहती थी। इसने 4 दिन में यहाँ रहकर जान लिया था कि सारे ही लोग मोहब्बत करने वाले हैं और माहीन जो इसकी भाभी थी कितना ख्याल रख रही थी। वो सोच चुकी थी कि वो अपने घर जाकर सबको मनाएगी कि इतने मोहब्बत करने वाले लोग हैं। और माहीन इसका 4 साल भतीजा। इसे देखकर तो पापा और मम्मी रह ही नहीं पाएंगे। मगर सुमीत की तरफ से इसके दिल में नफरत भर गई। 4 दिन के बाद वो इसके रूबरू यूं गजबनाक अंदाज में देख रही थी। अगर मैं नीच और घटिया हूँ, तुम्हारे साथ ठीक नहीं किया तो कान खोल कर सुन लो। मैं तुमसे शादी करूँगा, क्योंकि किसी और के लायक तो तुम रही नहीं हो। क्यों ना मैं ही? शादी? मैं तो तुम पर थूकना भी पसंद नहीं करूँगी। वो चीखी।
یہ ہوگی اور ضرور ہوگی، چاہے تمہارے ماں باپ نہ مانے۔ وہ اسے جتانے لگا۔ شمائل کو اس کے لہجے سے خوف محسوس ہوا۔ ارادوں کا پکا تو وہ تھا ہی، جو اس نے ٹھانا وہ کر کے دکھاتا تھا۔ اگر تم نے انکار کیا تو سوچ لینا، پھر تم اس گھر میں تو کیا اس شہر میں بھی نظر نہیں آؤ گی۔ وہ اسے دھمکی دیتا جانے لگا۔ ماموں جان، آپ نے پھپھو کو کیوں مارا؟ مانی کب سے ان دونوں کی تلہ کلامی دیکھ رہا تھا۔ برداشت نہ ہوا تو سمیت کے آگے آ گیا۔ بیٹا، آپ کو کچھ نہیں پتا، اس کا رخسار تھپتھپاتے وہ بولا اور کمرے سے نکل گیا۔ دوسرے دن ناشتے کے بعد سمیت ہی اسے چھوڑنے جا رہا تھا، کیونکہ گھر تو وہ جانتا تھا ابو اور ماہین مانی اور امی کے ساتھ تھے۔ شمائل کے گھر والوں سے معافی مانگنا تھی۔ شمائل مانی کو اپنی گود میں بٹھائے ہوئے تھی، جبکہ سمیت مسلسل اس مکار لڑکی کی صورت دیکھ رہا تھا جس نے اس کا کردار مشکوک بنا دیا تھا۔ گاڑی آہنی گیٹ کے باہر روک دی۔ ابو کی حکمیہ نگاہوں نے سمیت کو کچھ کہا، سب ہی باہر نکلے۔ شمائل شوکنگ پنک کاٹن کے سوٹ میں مانی کا ہاتھ پکڑے سب کی ہمراہی میں اندر آ گئی۔ امی، پاپا، بھائی، خوشی سے بھرپور آواز میں وہ سب کو پکار رہی تھی۔ اندر صرف ابو اور امی آئے تھے، سمیت اور ماہین باہر ہی تھے۔ شمائل، امی، شمائل آ گئی، رمیز کی مسرت سے کامتی آواز نے انہیں اطلاع دی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہاں سب موجود تھے۔ رمیز ابو کو دیکھ کر حق دک رہ گیا کہ وہ یہاں۔ وہ ندامت سے آنکھیں ہی نہ ملا پایا۔ کہاں تھی میری بچی؟ امی تو اسے لپٹا کے خوب پیار کرنے لگی۔ سکندر احمد فہمائشی انداز میں بولے تو ابو پزل ہو گئے۔ امی الگ شرمندہ تھی۔ کہاں تھی تم؟ سکندر احمد درست لہجے میں پوچھنے لگے۔ دیکھیے، ہم آپ سے معافی مانگنے آئے ہیں۔ ہمارے بیٹے نے جو حرکت کی اس کی گنجائش تو نہیں بنتی کہ آپ ہم سے اچھا سلوک کریں۔ ابو کی ندامت میں ڈوبی آواز ابھری۔ رمیز احمد تو خود پسینے پسینے تھا۔ آج سارے رازوں سے پردہ ہٹ گیا۔ شمائل ان کے ساتھ آئی تھی، کیا وہ سب جانتی نہ ہوگی؟ کہاں ہے وہ انسان؟ میں اسے جان سے مار دوں گا۔ یہ حرکت کیا سوچ کر کی اس نے کہ ہماری تھالی میں کھایا اور چھید کیا؟ سکندر احمد کا تو غصے سے چہرہ تمتما اٹھا۔ وہ مٹھیاں بھیج گئے۔ اتنے میں سمیت مجرموں کی طرح ان کے سامنے تھا۔ سکندر احمد کا بھاری ہاتھ اس کے منہ پر پڑا۔ وہ جزبز رہ گیا۔ رمیز لب کاٹنے لگا۔ ذلیل انسان، کیوں کیا تم نے ایسا؟ بولو، کیوں کیا؟ ہماری عزت مٹی میں ملا دی۔ آخر کیا بگاڑا تھا ہم نے تمہارا؟ وہ اسے گریبان سے پکڑ کر جھنجھوڑتے رہے۔ بس پاپا، بس کریں، میں سمجھ گیا، یہ میرا کیا ہوا میرے آگے آیا ہے۔ رمیز سے برداشت نہ ہوا تو وہ سکندر احمد کو پکڑنے آگے بڑھا۔ سب ہی چونک گئے، مگر ابو نارمل تھے، ذرا بھی تو انہوں نے شناسائی ظاہر نہ کی تھی۔ پاپا، یہ سب غلط فہمی میں ہوا۔ شمائل نے انہیں سب بتا دیا کہ سمیت نے رمیز احمد کا بدلہ اس سے لیا کہ وہ شادی کر چکا تھا۔ اس کی بہن سے سکندر احمد نے رمیز کو دیکھا، وہ سر جھکائے ہوئے تھا۔ مسز سکندر تو دل پکڑ کر بیٹھ گئی۔ اتنی بڑی بات ہم سے چھپائی تم نے؟ ان کی سماج یقین نہ کر پائی۔ آئی ایم سوری پاپا، میں مجبور تھا۔ یہاں امی کی طبیعت خراب تھی، وہ مجرموں کی طرح اپنے جرم کا اعتراف کر رہا تھا۔ شمائل تیزی سے باہر گئی اور زرد کپڑوں میں ملبوس ماہین اور مانی کو اندر لے آئی۔ دوسرا حیرانگی کا جھٹکا انہیں لگا تھا۔ ماہین آنکھیں بند کیے تھی۔ پاپا دیکھیے، امی، یہ بھابھی ہیں، یہ مانی، بھائی جان کا بیٹا، کتنا کیوٹ ہے۔ وہ بچوں کی طرح بول رہی تھی، مگر سکندر احمد جیسے کچھ سن ہی نہ رہے تھے۔ امی اور ابو کو جیسے جواب مل گیا۔ وہ کوئی رشتہ نہیں رکھنا چاہتے تھے۔ انہوں نے قدم بڑھا دیے۔ سمیت کو ان کی سنگ دلی پر غصہ آیا۔ ماہین کا ہاتھ پکڑا اور مانی کو گود میں اٹھایا، باہر کی جانب رخ کیا۔ شمائل اور رمیز حیران پریشان ہو گئے۔ سکندر احمد نے بہو اور پوتے کو دیکھا تک نہیں، جبکہ مسز سکندر کا دل تو پوتے کو دیکھ کر پگھلنے لگا تھا۔ پلیز پاپا، ایسا مت کریں، پلیز۔ اچھے پاپا، مانی کو دیکھیے، اسے روک لیں، اسے دور نہ کریں، پلیز اسے روک لیں۔ بھائی جان ادھورے ہیں بھابھی اور مانی کے بغیر۔ اس نے گھٹنے ٹیک دیے، زاروں قطار رو دی۔ رمیز کا دل کٹ رہا تھا۔ ماہین کو دیکھ کر دل ضبط کر رہا تھا، اور مانی، اس کی اولاد جسے دیکھا ہی آج تھا، وہ معصوم بچہ کیسے ٹکر ٹکر دیکھ رہا تھا، اور وہ کتنا مجبور تھا کہ کچھ بول نہ سکا۔ پاپا، میں آپ سے دور رہی تو آپ کو تکلیف ہوئی نا؟ دیکھیے پاپا، مانی کا خیال رکھیں، وہ سب اچھے ہیں، میرا بہت خیال کیا پاپا۔ آپ کی بیٹی کو ان سب نے پھولوں کی طرح رکھا، پلیز روک لیں۔ وہ سرزمین پر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اسی لمحے سکندر احمد کا دل ہلا تھا۔ کیا وہ ایک بچے کو اس کے باپ سے دور کر کے اچھا کریں گے؟ ایک لڑکی جو ان کے بیٹے کی بیوی تھی، اگر اسے دور کریں گے تو سکون سے نہ رہ سکیں گے۔ جاؤ رمیز، روک لو میری بہو کو اور پوتے کو، بھرائی آواز میں حکم دیا۔ رمیز گنگ رہ گیا، تیزی سے دوڑا۔ شمائل بھاگے اور پھر گیٹ عبور کرنے سے پہلے ہی وہ ان سب کو اندر لے آیا۔ ابو اور امی نے سکندر احمد سے معافی مانگی، سمیت کا پروپوزل بھی پیش کیا۔ شمائل تو سکتے میں آ گئی۔ وہ تو سمیت کی دھمکی ہی سمجھی تھی، یہ واقعی اس نے کر دکھایا تھا۔
अभी भाभी और भतीजे की खुशी भी ना मना पाई थी कि इस जालिम इंसान के हवाले करने के बारे में सोचा जाने लगा। वो कमरे में चली गई, फिर इसे कुछ खबर ना हुई कि सब कब गए। सिकंदर अहमद और मिसेस सिकंदर ने सुमीत का प्रपोजल कबूल कर लिया था और फिर इसका इजाला भी इसी तरह होना था। सबको खबर भी थी कि शुमाइल का किडनैप हुआ है। शुमाइल एहतजाज में एक लफ्ज़ नहीं बोल पाई। इसकी वजह रमीज़ अहमद थे, जिनकी खसार रसीदा ज़िंदगी में बाहर आई थी। वो इसमें कैसे फिर से खिज़ां पिला दे। माहीन इसे बहुत पसंद थी। सब घर वाले भी अच्छे थे, मगर दिल सुमीत को कबूल नहीं कर रहा था, जिसने इतना बुरा सलूक किया। शुमाइल, अगर तुम राजी नहीं हो तो मैं घर मना कर देती हूँ। माहीन ने इसकी खामोशी नोट की तो पूछे बिना ना रह सकी। नहीं भाभी, ऐसी बात नहीं है। वो उठकर माहीन के करीब बैठ गई। अगर तुम सुमीत के रवैये से परेशान हो तो मैं तुम्हें बता दूं, वो ऐसा नहीं है। बस इसे मेरा गम ये सब करने पर मजबूर कर दिया। तुम प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो और सुमीत को भी। मेरी वजह से ये सब हुआ। शर्मिंदगी और अफसरदगी से बोलती शुमाइल के हाथों को थाम लिया। इतने अरसे बाद तो इसे कोई खुशी मिली थी, मगर इसका धड़का ही अलग था। अरे भाभी, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? मुझे आपसे शिकायत नहीं, और फिर इतनी क्यूट सी भाभी को मैं अफसरदा नहीं देख सकती। क्यूट तो तुम हो, और तुम्हारे सब घर वाले जिन्होंने मुझे कबूल किया। क्यों नहीं कबूल करते? मेरे भाई की पसंद तो A1 है। इस पर इतना प्यारा सा भतीजा यूं अचानक सब मिलेगा तो मैं सोच भी नहीं सकती थी। वो मुसर्रत से इसे अपने शाने से लगा कर गोया हुई। देखें आप, मानी कैसे अपने दादा दादी से लगा रहता है। ज़रा नहीं लगता कि सब पहली बार मिले हैं। मैंने हमेशा इसके जहन में यही बिठाया कि तुम्हारे पापा एक ज़रूरी काम से मुल्क से बाहर हैं। देखना अचानक वो तुम्हारे पास आ जाएंगे। इनकी तस्वीर से घंटों बातें करता था। वो भी खुश होते लहजे में बता रही थी, थैंक्स भाभी, आपने इतना प्यारा भतीजा मुझे दिया। वो जल्द से मगलूब होकर दिल से शुक्रिया अदा करने लगी। दोनों एक दूसरे की नंद भावज कम दोस्त ज़्यादा बन गई। अच्छा जल्दी से बताओ, तुम्हें सुमीत से शादी पर इनकार तो नहीं? माहीन ने मुकम्मल इसकी रजामंदी लेना चाहिए। भाभी, उन्होंने मुझे बहुत मारा है, मेरे बाल भी खींचे हैं। वो मुंह बसोर के बिल्कुल बच्चों की तरह शिकायत करने लगी। तो माहीन को हंसी आ गई। अब्बू ने इसे तुम्हारे हवाले से अब्बू इसे तुम्हारे हवाले ऐसे ही तो नहीं करने का सोच रहे। दिल खोल कर बदला लेना है, बल्कि मैं भी साथ दूंगी इसकी खिंचाई में। वो शरारत से गोया हुई। क्या आप? शुमाइल को यकीन ना आया। वो अपने भाई के खिलाफ बोल रही थी। जाहिर है मेरी प्यारी प्यारी नंद को इसने टॉर्चर किया। तुम भी कर लो, बल्कि शादी के बाद तो अच्छी तरह करना। अपने भाई के मुतालिक आप ये सब कह रही हैं? वो हैरत से गोया हुई। क्या करूं, इसने हरकत ही ऐसी की है कि जूते पड़ने चाहिए। माहीन को अपना भाई बहुत प्यारा था, मगर इसे शुमाइल का भी दिल रखना था। वो साथ इसी का देगी, चाहे भाई नाराज क्यों ना हो। वैसे एक राज की बात बताऊं, मेरा भाई आजकल बहुत उदास रहता है। अब्बू से इतनी माफ़ियाँ मांग चुका है, मगर अब्बू का कहना है कि शुमाइल माफ़ करेगी तो वो करेंगे। अंकल ने ऐसा कहा? इसे तो यकीन आया। यानी सब के लिए वो इतनी अहम है कि अपने बेटे तक को रद्द किया हुआ है। फिर इसे चाहिए भी क्या था जब सब इसके साथ थे? अम्मी, मैं अमेरिका जा रहा हूँ। 2 साल का कोर्स है। वो इनके कमरे में चला आया। असर की नमाज के बाद वो वजीफे से फारिग हुई थी। अब्बू इजी चेयर पर बैठे किसी किताब के मुताले में मसरूफ़ थे, मगर सुमीत के यूं अचानक अंदर आने पर फरमाइशी निगाहों से इसका जायज़ा लिया। अब कौन सा कोर्स बाकी रह गया है? एजुकेशन तुम कंप्लीट कर के आए हो? अम्मी के बजाय उन्होंने नुक्ता एतराज़ उठाया, किताब बेड पर रखी और खड़े हो गए। एक और कोर्स है, इस महीने में ही मैं जा रहा हूँ। चेहरे पर तो अब इसके झुंझलाहट और बेजारी तारी रहती थी। शादी से पहले तुम बिल्कुल नहीं जा सकते। उन्होंने 2 टोक अंदाज में इसके जाने का प्रोग्राम कैंसिल किया तो वो भन्ना ही गया। मेरा शादी का भी कोई मूड नहीं, लेकिन हम जुबान दे चुके हैं सिकंदर अहमद को, इसलिए तुम ज़्यादा हमारा दिमाग मत खराब करो। पहले बेवकूफ़ियाँ कम की हैं जो दूसरी करने चले हो। अगर इसका कोई कोर्स है तो करने देना। अम्मी को बेटे की सूरत पर तरस आता रहता था। सब ने ही तो बाइकआउट किया था, फिर वो घर में भी कम टिकता। मैंने जो कहा है, तुम माँ बेटे की अकल में नहीं आया क्या? वो नागवारी से बोले। सुमित जल कर कमरे से निकला। सुमेर, नुदरत और कशमाला लाउंज में थे। इसे देखकर तीनों की ही निगाह उठी। सुमित भाई जल्दी आइए, देखिए म्यूजिक प्रोग्राम आ रहा है। चचा जान कि नुदरत ने इसे पुकारा, क्योंकि म्यूजिकल शो वो शौक से देखता था, मगर इस वक्त कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। कॉरिडोर से निकलता वो पोर्च में आ गया, गाड़ी में बैठा और ये जा वो जा। सोच लिया था कि आज वो इस लड़की से 2 टोक बात करेगा, चाहे कुछ भी अंजाम हो। मगरिब की अजानें हो चुकी थीं जिस वक्त वो इनके घर पहुंचा। काफ़ी अरसे बाद इससे कदम रखा था। मामा मामा, मामू जान आए हैं। मानी हॉल कमरे में शुमाइल के साथ बॉल से खेल रहा था। सुमीत की निगाह इस पर उठी जो सी ग्रीन कॉटन के प्रिंटेड कपड़ों में मलबूस इसके सामने थी। वो कुछ नर्वस हो गई।
ذرا چلو تو تم میرے ساتھ، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ شمائل کا بازو پکڑا اور گھر سے باہر لے جانے لگا۔ ماہین اتنے میں آ گئی۔ شمائل تو ڈری سہمی بے حس و حرکت کھڑی تھی، دل دھک دھک کر رہا تھا، مگر سمیت نے ماہین کی بات نہ سنی، اسے لے کر گاڑی میں بٹھایا اور نکل گیا۔ شمائل خوف زدہ تھی، دروازے سے چپک کر بیٹھ گئی۔ وہ تنے ہوئے اعصاب کے ساتھ گاڑی چلا رہا تھا، اندر کے انتشار کو کم کرنا چاہ رہا تھا، کیونکہ اس کی وجہ یہ لڑکی تھی جو اس کے حواسوں پر دن رات سوار تھی۔ وہ اس کی نفرت بھی سمجھتا تھا، کتنی کرتی ہے۔ اگر وہ محبت کا امرت بن کر اس پر ٹپکے گا تو وہ کب یقین کرے گی۔ گاڑی ایک ریسٹورینٹ کے سامنے روکی۔ آپ مجھے یہاں کیوں لائے ہیں؟ آواز بھرانے لگی، آنکھوں میں وحشت تھی۔ وہ سمیت کے سپاٹ چہرے کو نوٹ کر رہی تھی۔ میں یہاں اس لیے لایا ہوں کہ تمہیں گھر میں تو میری بات سننی نہیں، اس لیے آج پھر مجھے یہ قدم اٹھانا پڑا۔ نروٹھے پن اور درست لہجے میں وہ بولا، تمہیں یہ رشتہ منظور نہیں ہے تو انکار کر دو، کیونکہ میں بھی ایسی زندگی نہیں چاہتا جس میں مجھے ہمیشہ یہ احساس کو چوکے لگاتا رہے کہ میں مجرم ہوں۔ تم کبھی مجھے وہ درجہ نہیں دے پاؤ گی اور یہ میں برداشت نہیں کر پاؤں گا، اس لیے یہ ضروری ہے کہ تم سب کو اپنے فیصلے سے آگاہ کرو۔ لہجے کو نرم اور آواز کو نرم بنایا، نگاہ مجرموں کی طرح جھکی تھی۔ شمائل تو گنگ تھی، اس اکھڑ آدمی کا یہ روپ بہت مختلف تھا۔ عورت میرے لیے ہمیشہ قابل احترام رہی ہے۔ ہاں، یہ میں کہوں گا کہ میں نے تعلیم ویسٹرن کنٹری میں پائی ہے، لڑکیوں سے دوستیاں بھی کی، لیکن میں نے حد کبھی کراس نہیں کی۔ وہ میرا طالب علمی کا دور تھا، اس میں غیر سنجیدہ تھا، لیکن اب میں بہت مختلف ہوں۔ وہ اسے اپنے بارے میں بتا رہا تھا۔ شمائل حیرانگی سے سن رہی تھی۔ میں امریکہ جا رہا ہوں، اس لیے تم یہ رشتہ میرے جانے سے پہلے ختم کر دو۔ میں تم سے معافی مانگتا ہوں، حالانکہ معافی کی گنجائش نہیں ہے، لیکن پھر بھی تم مجھے معاف کر دینا، میرے ضمیر پر سے بوجھ ہٹا دینا، اس لیے میں نے فیصلہ تم پر چھوڑا ہے۔ تم نے کسی کے دباؤ میں آ کر یہ رشتہ نہیں جوڑنا۔ لہجہ شکستہ، حسرت بھرا اور مایوس تھا، چہرے سے اس کی گمازی ہو رہی تھی کہ وہ کس کرب سے گزر رہا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپی والی کہانی دوبارہ دہرائی جائے، دوبارہ دونوں گھرانوں میں دوریاں آ جائیں۔ یہ کہہ کر وہ گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ اس لمحے شمائل نے ایک لفظ بھی زبان سے ادا نہ کیا۔ وہ اس شخص کا ندامت سے پر روپ دیکھ کر تذبذب میں پڑ گئی۔ گھر کے باہر ہی وہ اسے اتار کر چلا گیا۔ کہتے ہیں محبت ہونے میں پل لگتا ہے اور کسی کی باتیں دل میں گھر کرنے میں لمحہ۔ یہی سب شمائل کے ساتھ ہوا۔ کل تک وہ اس سے نفرت کر رہی تھی اور آج اس کے انوکھے روپ اور معافی نے اسے سوچے بدلنے پر مجبور کر دیا۔ لمبا چوڑا سمیت اس کے دل کے ایوانوں میں آ گیا۔ اسے خبر تک نہ ہوئی، لیکن یہ کیا؟ وہ دور جانے کی بات کر رہا تھا، یعنی اس کے انکار سے دوبارہ سب کی زندگی متاثر ہوگی، دونوں گھرانوں میں کشیدگی آ جائے گی، لیکن وہ ایسی بے حس نہ تھی۔ وہ سب کا سوچتی تھی۔ برداشت نہ ہوا تو ماہین کے کمرے میں روتی چلی آئی۔ واقعی تم یہ دل سے کہہ رہی ہو نا؟ ماہین پر تو شادی مرگ طاری ہو گیا، شمائل کی شرمگی لہجے اور باتوں کو سن کر۔ جی بھابھی، پلیز آپ انہیں روکیے، میں نے آپ کو سب بتا دیا ہے۔ جھیپی جھیپی نگاہوں کو جھکائے وہ اعتراف کرتی کتنی اچھی لگ رہی تھی۔ ماہین نے بے اختیاری اس کی پیشانی چومی۔ کان سے پکڑ کر روکوں گی، نواب کو جا کر تو دکھائے وہ یہاں سے۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ گھر جا کر امی اور ابو سے جلد شادی کی بات کرے گی۔ شمائل، ویسے ایک بات کہوں، تم اسے اپنی محبت کا یقین کیسے دلاؤ گی؟ معنی خیز سرگوشی اس کے کان میں کی۔ وہ لب بھینچ کر مسکراہٹ روکنے لگی۔ آ جائے گا یقین جب انہوں نے واضح کر دیا کہ ان کے دل میں بھی ہوں۔ اوہو، بڑی سمجھدار ہو جو اس کی باتوں کا مفہوم سمجھ گئی ہو۔ کیا بات ہے، کتنی باتیں ہیں جو آپ دونوں کی ختم نہیں ہو رہی۔ میں کب سے آفس سے آیا بیٹھا ہوں۔ رمیز اسے ڈھونڈتے ہوئے اندر آ گیا۔ شمائل فوراً سنبھل کر بیٹھ گئی۔ ماہین بیڈ سے اٹھی۔ پہلے ڈنر کر لیں، پھر مجھے امی ابو سے ملنے جانا ہے، کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ وہ ان کے ساتھ ہی کمرے سے نکل گئی، کیونکہ پہلے سکندر احمد اور مسز سکندر سے بھی تو تذکرہ کرنا تھا۔ ڈنر کے بعد وہ رمیز کے ساتھ گھر چلی گئی۔ ابو اور امی سے بات کی، کیونکہ رمیز کو بھی اعتراض نہ تھا اگر جلد شادی ہو جائے۔ اسی مہینے کی تاریخ بھی رکھ لی، مگر سمیت کو پتہ چلا تو ماہین سے باز پرس کرنے دوسرے دن اس کے گھر آیا۔ ارے سمیت بیٹا، آؤ۔ مسز سکندر غیر متوقع اس کی آمد پر حیران ہوئی۔ ناشتے کے بعد شمائل بھی لاؤنج میں بیٹھی تھی۔ فون پر وہ مریم سے بات کر کے فارغ ہوئی تھی۔ جی، وہ آپ ہی سے ملنا تھا۔ سپاٹ چہرے کے ساتھ وہ سامنے والے سنگل صوفے پر بیٹھا جہاں سامنے شمائل بیٹھی تھی۔ شرم اور گھبراہٹ میں وہ اٹھی۔ ارے تم، اور اس وقت خیریت تو ہے؟ ماہین کو اطلاع ملی تو وہ آ گئی۔ مسز سکندر سمیت کے لیے ریفریشمنٹ کے لیے ملازموں کو ہدایت دینے اٹھ گئی۔ شمائل نے تو فوراً باہر دوڑ لگائی۔ سمیت نے دیکھ لیا تھا۔ یہ آپ کیا شوشہ چھوڑ آئی ہیں؟ ٹھیک کر آئی ہوں، شادی تو ہونی ہی ہے نا۔ پھر یہاں ایسا کوئی مسئلہ نہیں کہ ہمیں شمائل کی شادی کرنے میں مشکل ہو۔ آپی، میں نے آپ کی نند کو سب بتا دیا ہے، پھر بھی وہ راضی ہے۔ سمیت کو تو حیرانگی کے ساتھ اکتاہٹ بھی تھی۔ ہو سکتا ہے تم اسے اچھے لگنے لگے ہو۔
وہ شرارت سے بولی۔ جو میں نے کیا ہے میرا نہیں خیال کہ میں اسے اچھا لگوں گا۔ حسرت پنہا تھی اس کی آنکھوں میں۔ مہین کو اضطراب نظر آ رہا تھا۔ وہ کتنا قابل رحم تھا۔ اس نے کچھ سوچ کر ہی رضامندی دی ہے نا؟ تم ٹینشن مت لو، شمائل اچھی لڑکی ہے، لیکن میں اچھا نہیں ہوں اور نہ اس کے قابل۔ شمائل کوریڈور میں کھڑی ساری گفتگو سن رہی تھی۔ سمیت کی آواز اور لہجے میں مایوسی، شرمندگی سب تھا۔ وہ اتنی سنگ دل بھی نہ تھی کہ کسی شرمندہ ہوتے شخص کی حالت پر بے حس بن جاتی۔ وہ سمیت کی کیفیت سمجھ رہی تھی۔ وہ اتنی گہری سوچ میں غرق تھی کہ سمیت کی موجودگی کا احساس نہ ہوا۔ لمحہ بھر کو وہ رکا۔ اپنی مسحور کن مخصوص بھینی پرفیوم کی مہک بکھیر گیا تھا۔ سارا کچھ اتنی تیزی سے ہو رہا تھا کہ سب حیران تھے۔ کشمالہ تو بھائی کی شادی پر پھولے نہیں سما رہی تھی۔ سمیر نے سمیت کو چھیڑ چھیڑ کر غصہ دلا دیا۔ سمیر، لاسٹ وارننگ ہے، اگر مزید بکواس کی نا تو اچھا نہیں ہوگا۔ یار شادی ہو رہی ہے، منہ تو ٹھیک کر لے۔ دیکھنا چچا جان سے کہتا ہوں تیرا بھی بندوبست کریں تاکہ تو جو کھیک کھیک کر رہا ہے وہ بند ہو۔ وہ تیز لہجے میں چیخا۔ اسی وقت چچا جان کا گزر ہال کمرے سے ہوا۔ دونوں ایک دوسرے پر کشن اچھال رہے تھے۔ سمیت بیٹا تم فکر نہ کرو، اس کا بھی ہم نے بندوبست کر لیا ہے۔ جس دن تمہارا ولیمہ ہے اس دن اس کی منگنی ہے شمائل کی سہیلی مریم سے۔ انہوں نے گویا دھماکہ کیا تھا۔ سمیر کی تو آنکھیں پھٹ گئی۔ سمیت دنگ رہ گیا۔ یہ معاملہ سیٹ کیسے ہوا؟ جی ابو۔ سمیر کو ہوش آیا تو وہ منمنایا اور سمیت کو ہنسی آنے لگی۔ ماہین نے ہم سے ذکر کیا تھا، پھر ماہین کے گھر ہی ہم نے دیکھا بھی۔ تمہاری امی اور بڑی امی نے اوکے کر دیا۔ مریم کے گھر والوں کا اعتراض نہیں۔ لیکن ابو مجھ سے تو پوچھ لیتے، اس نے دہائی دی۔ نکاح کے وقت پوچھا جائے گا تم سے۔ وہ اس کی صورت مسکرا کر دیکھتے چلے گئے۔ سمیت کا کہکا بڑا جان لیوا تھا۔ امی میں یہ کیا سن رہا ہوں؟ منگنی ہے وہ بھی میری؟ سمیر تل ملاتا ہوا آیا جہاں بڑی امی اور چچی جان ندرت سے کسی چیز کی لسٹ تیار کروا رہی تھی۔ ویسے بھی سمیت کی شادی میں ایک ہفتہ تھا۔ شمائل کی سہیلی ہے، اچھی ہے، ہم نے سارا پروگرام سیٹ کر لیا ہے۔ مگر امی مجھ سے تو ذکر کر دیتی آپ، میں نے اسے کب دیکھا؟ چہرے پر بیزاری تھی۔ سمیت کی شادی ہوگی دیکھ لینا۔ اور پھر تمہارے بڑے ابو نے شمائل سے رشتہ کرتے وقت سمیت سے بھی نہیں پوچھا تھا، اس لیے تم بھی خاموش ہو۔ ندرت بھائی کو مریم کی تصویر لا کر دو، کل ہی ماہین نے بھجوائی ہے۔ وہ ساتھ ہی ندرت کو حکم دینے لگی۔ جب سب کچھ طے ہو گیا ہے تو تصویر بھی نہیں دیکھ رہا؟ وہ بچوں کی طرح احتجاج کر رہا تھا۔ رہنے دو رقیہ، نہیں دیکھ رہا تصویر تو۔ بڑی امی نے بھی زیادہ اصرار کرنے کو منع کر دیا۔ سمیر صبر کے گھونٹ بھرتا چلا گیا۔ سمیت کا کہکا بھرپور تھا۔ تو اتنی فکر نہ کر، مریم کو میں نے دیکھا ہے، خوبصورت ہے، اچھی لگے گی تجھے بھی۔ سمیت نے مریم کو اکثر شمائل کے ساتھ دیکھا تھا۔ تو خوش ہے نا؟ جی نہیں، اپنے دل کی بات تو ابھی تک سمیر تک کو نہ بتا سکا تھا کہ وہ پہلی ہی نگاہ میں شمائل کے ملکوتی حسن کا اسیر ہو چکا تھا۔ اپنے جذبات چھپانے میں تو وہ ماہر تھا۔ چہرے پر فتح مندی اور خوشی جھلک رہی ہے۔ ایک بار تو نے انتقام میں اغوا کیا تھا اور اب ہمیشہ کے لیے کر لے گا۔ وہ پھر بھی چھڑنے سے باز نہ آیا تو سمیت جھیم گیا۔ نہ مجھے کوئی خوشی ہے نہ فتح مندی۔ وہ سنجیدہ ہوا۔ سمیت تم ایسے بہیو کیوں کر رہے ہو یار؟ خوش ہو جاؤ، شمائل اتنی بری نہیں کہ تم انکار کرتے رہو۔ سمیر نے بھی سنجیدگی طاری کرتے ہوئے اسے سمجھایا۔ سمیر پتہ ہے مجھے نہ کسی کی حقیر زدہ نگاہیں اور طرز برداشت نہیں ہوتا، اور پھر شمائل کے ساتھ میرا سلوک مخفی نہیں۔ وہ میرے ساتھ بتاؤ کمپرومائز کرنے والی زندگی کیسے گزارے گی اور ہمیشہ یہی احسان کرے گی کہ اس نے مجھ پر رحم کھایا۔ وہ افسردگی سے بول رہا تھا۔ تم ایسا غلط مت سوچو، ضروری نہیں کہ وہ ایسا کرے۔ نہیں سمیر، میں سے کچھ نہیں کہہ رہا بلکہ خود کو ہر سچویشن کے لیے تیار کر رہا ہوں، لیکن اسے اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کے لیے وقت دوں گا تاکہ اس کی اور میری زندگی مجبوری میں نہ گزرے۔ کھڑکی کے باہر وہ لون میں رات کی سیاہی میں چاند پر نگاہیں مرکوز کیے گمبھیر اور پرسوچ آواز میں بول رہا تھا۔ کب سے وہ سونے کی کوشش کر رہا تھا مگر نیند نہیں آ رہی تھی۔ کروٹیں بدل بدل کر جسم دکھنے لگا مگر ذہن تو بس اس لڑکی کو سوچے جا رہا تھا جو صرف ایک ہفتے بعد اس کے روبرو اس کے کمرے میں ہوگی۔ پھر وہ اس کے ساتھ کیسے ریئیکٹ کرے گی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ دل تو پہلے ہی اس پر آ چکا تھا مگر وہ شمائل کی ان حقارت امیز نگاہوں کو کیسے برداشت کر پائے گا؟ وہ انہی سوچوں میں تھا جب موبائل کی بھی نے اس کی متوجہ اپنی جانب مبذول کروائی۔ نامعلوم نمبر تھا۔ ٹائم دیکھا، 1:30 بج رہا تھا۔ یس، وہ اتنا بولا۔ جی ہیلو، دوسری جانب وہ بمشکل آواز نکال کر بولی۔ سمیت نسوانی آواز پر چونک گیا۔ کچھ خوش گمانی ہوئی، پھر وہ مخاطب ہوا۔ کون صاحبہ بول رہی ہیں؟ وہ میں شمائل بات کر رہی ہوں۔ خیریت؟ اس وقت فون کرنے کی وجہ؟ استفہامی انداز میں پوچھا، پھر بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر سرشاری بھی ہوئی کہ رات کے اس لمحے فون کیا۔ کیسے ہیں آپ؟ گڑبڑاہٹ میں خیریت پوچھ بیٹھی۔ اتنی رات کو صرف یہ پوچھنے کے لیے فون کیا ہے کہ میں کیسا ہوں؟ تنزیہ کہا۔
وہ میں نے اس لیے کال کی ہے کہ واقعی آپ ٹھیک ہیں۔ جانے کیوں الفاظ ہی اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے، شاید سحر انگیز آواز نے اس کے حواس مختل کر دیے۔ میں واقعی ٹھیک ہوں، اور اگر پھر بھی یقین نہیں ہے تو ٹھیک 1 ہفتے بعد آج ہی کے دن میرے خیال میں ٹائم بھی یہی ہوگا۔ اچھی طرح پوچھنا، بلکہ دیکھ بھی لینا ٹھیک ہوں یا نہیں۔ شرارت پر وہ اتر آیا۔ شمائل کی تمہارے حیا کی آواز گنگ ہو گئی، لائن ہی کٹ گئی۔ سمیت کے حنابی ہونٹوں پر معنی خیز مسکراہٹ رنگ گئی، آنکھیں بند کر لی، جسے اس لمحے شمائل اپنی تمام تر حشر سمانیوں کے ساتھ اس کے قریب ہوگی۔ تو محترمہ میرا موڈ بھی چیک کرنا چاہ رہی ہیں۔ دل کو یک گونا خوشی بھی ہوئی، وہ اس کی فکر کر رہی ہے۔ موبائل ابھی سائلنٹ پر رکھا تھا کہ پھر سے بیپ ہوئی۔ اتنی رات کو کیا مسئلہ ہے، سونے دو گی یا نہیں؟ ناگواری ظاہر کی۔ سوری، مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے، منمناتی اور لرزتی آواز ابھری۔ اب کہنا فضول ہے کیونکہ فیصلے کا اختیار تمہیں دے کر آیا تھا۔ جب تم نے کچھ نہ کہا، اب کہنا کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ غصہ ہنوز برقرار رکھا۔ کچھ دیر پہلے کے خوش کن خیالات بھگ سے اٹھ گئے اور آنکھیں بند کر کے وہ لیٹ گیا، مگر تصور میں تو وہی آئے جا رہی تھی جبکہ وہ سوچنا نہیں چاہتا تھا۔ دنوں نے پڑ لگا کر اٹھنا شروع کر دیا تو اس کی مایوں مہندی کا دن آ گیا۔ دل کی حالت ایسی تھی کہ کسی چیز میں نہیں لگ رہا تھا۔ مریم رہنے آئی تھی، اس کی ایک ہی سہیلی تھی جو اس کے بہت قریب تھی۔ سنو شمائل، اتنے اداس مت ہو، کیسے نہ ہو، تم میری کیفیت سے واقف ہو۔ بتاؤ میرا دل خوش کیوں ہوگا؟ مایوں کے زرد گوٹے کناری کے کپڑوں میں ملبوس خود بھی سرسوں ہی لگ رہی تھی۔ جتنے دن قریب آ رہے تھے سمیت کا سوچ کر بے چینی اور بیکلی بڑھ رہی تھی۔ اس طرح تمہارے اداس ہونے سے کچھ نہیں ہوگا، تم روبرو جا کر ہی ان سے کہنا۔ مریم خود سی گرین شیفون جارجٹ کے جدید سٹائلش سوٹ میں کافی دلکش لگ رہی تھی۔ کیا وہ یقین کر لیں گے؟ افسردگی سے گویا ہوئی، گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ مریم نے مسکراتی اور معنی خیز نگاہ ڈالی۔ اب یقین دلانا تمہارا کام ہے، کون سا طریقہ استعمال کرتی ہو؟ یہاں میری جان نکلے جا رہی ہے اور تمہیں مزہ آ رہا ہے۔ شمائل کو اس کی ہنسی نے غصہ دلا دیا۔ کشن اٹھا کر مارنا چاہا کہ ماہین جھل ملاتے میں جنڈا کلر سوٹ میں اندر چلی آئی۔ ارے مریم نکلو بھی باہر، مہندی آنے والی ہے۔ وہ بھابھی میں مریم تو خود اندر سمیر کی وجہ سے چھپ کر بیٹھی تھی جس سے 2 دن بعد منگنی تھی۔ باقاعدہ روبرو تو ماہین دونوں کو ملوا ہی چکی تھی۔ اس دن کے بعد سے مریم اور جھجکنے لگی۔ ارے کیا شرما رہی ہو؟ سمیر سنا ہے نہیں آئے گا، ماہین نے یقین دلایا، مگر مریم سمجھ رہی تھی وہ محض اسے کمرے سے نکالنے کی وجہ سے جھوٹ بول رہی ہیں۔ بھابھی میں شمائل کے پاس ہوں، خبردار چلو باہر، تمہارے گھر سے بھی سب آ گئے ہیں، پوچھ رہے ہیں۔ وہ زبردستی ہاتھ پکڑ کر اسے باہر لے گئی۔ لان میں سارا انتظام تھا، مہمان آنے والے تھے، بلکہ کچھ تو آ گئے تھے۔ پھر وہ ساتھ بھی آ گئی جب سمیت کے گھر سے مہندی آ گئی۔ اتنا شور ہنگامہ تھا کہ کان پڑی آواز سنائی نہ دے رہی تھی۔ مووی تصویریں شمائل کو بھی رسم کے لیے لے آیا گیا۔ سمیر نے تو مریم کو چھیڑنا شروع کر دیا اور وہ چھپتی پھر رہی تھی۔ سمیر کی پرسوچ نگاہیں اس کے ارد گرد تھیں۔ وہ اسی سے بچ کر اندر جا رہی تھی کہ وہ پیچھے آ گیا۔ کہاں جا رہی ہو؟ جی وہ میں شمائل کے پاس، تھوک ہی نکلا۔ ہمارے پاس کب آ رہی ہیں؟ پسندیدگی سمیر کے ہر انداز سے جھلک رہی تھی۔ وہ تو نگاہ ہی نہ اٹھا پا رہی تھی۔ سنیے زیادہ انتظار مت کروائیے گا، آنٹی آپ کو پھپھو اندر بلا رہی ہیں۔ مانی اسی وقت اس کو ڈھونڈتا آیا تو دونوں گڑبڑا گئے۔ مریم تو سرد سے تیزی سے اندر بھاگ گئی جبکہ سمیر نے مانی کو گود میں اٹھایا اور لان کی جانب بڑھ گیا۔ رات گئے مہندی کا فنکشن اختتام پذیر ہوا۔ شمائل کی تو کمر درد سے دکھنے لگی تھی، صبح دیر تک سوتی رہی۔ دوسرے دن سمیت کے گھر مہندی جانی تھی، مگر چند خاص لوگوں کو ہی مدعو کیا۔ مریم ادھر نہ گئی بلکہ شمائل کے پاس ہی رک گئی۔ یہ درمیان کے 2 دن بھی ایسے تمام ہوئے کہ شمائل کو خبر نہ ہوئی۔ صبح سے روئے جا رہی تھی۔ ممی اور پاپا الگ اداس تھے۔ ان کی بیٹی آج کے بعد پرائی ہو جائے گی۔ ماہین گڑیا اتنا مت رو۔ ماہین سمجھ رہی تھی اس کے رونے کی وجہ، کیونکہ سمیت کے سرد رویے نے اسے پریشان کیا تھا۔ بھابھی انہوں نے مجھ سے فون پر بھی بات نہیں کی۔ تم بے فکر ہو جاؤ، سمیت کو میں نے دیکھ لیا ہے، بہت خوش ہے۔ اپنی مہندی کی رسم اس نے بہت انجوائے کی۔ وہ اسے اطمینان دلانے لگی۔ اور ہاں فریش ہو جاؤ، پارلر جانا ہے، مریم آنے والی ہوگی۔ بھابھی صرف ایک بار آپ بات کر لیں۔ وہ افسردہ لہجے میں بس اتنا بول پائی، میں کر چکی ہوں، مزید تم پریشان نہ ہو۔ لیکن شمائل یہ اب تم پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ تم سمیت کو کیسے قائل کرتی ہو، کیونکہ تم دونوں کی پچھلی تلخ کلامی کسی سے بھی نہیں چھپی۔ اس لیے ضروری ہے کہ تم سمیت کو اپنی محبت کا یقین ضرور دینا، اس لیے کہ وہ سمجھتا ہے کہ تم پر دباؤ ڈال کر یہ شادی کروائی جا رہی ہے۔ ماہین نے اسے صاف لفظوں میں سمجھانا ضروری سمجھا تاکہ وہ آگے اپنی نئی زندگی
جو شروع کرنے والی ہے اس میں بدگمانی کی ہلکی سی بھی رمق نہ ہو۔ پھر وہ اپنے بھائی کی ضدی طبیعت جانتی تھی کہ سمیت کو کیسے اور کیا کہہ کر یقین دلائے گی کہ لمحہ بھر میں وہ اپنا سب کچھ ہار بیٹھی ہے۔ اگر منتظر ہے تو اس کی نظر کرم کی۔ کب تک تیار ہو کر تم کمرے سے نکلو گے؟ اوپر کمرے میں چلے آئے سمیت تو اچھل ہی گیا۔ ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑا اپنی شیروانی کے بٹن بند کر رہا تھا۔ وہ ابو میں آ ہی رہا تھا۔ انہیں دیکھ کر اس کے حواس گم ہو جاتے تھے۔ پھر وہ تنقیدی کمرے پر بھی طاہرانہ نگاہ ڈال چکے تھے جو پھولوں سے سجا تھا۔ سمیت جھیم بھی رہا تھا۔ سنو، زیادہ الٹی سیدھی بات نہیں کرنا، شمائل سے یک دم ہی وارن کیا۔ جی؟ مہین بتا رہی تھی کہ بچی پہلے ہی تم سے خوف زدہ ہے۔ اگر اتنا ہی خوف ہے تو شادی پر رضامند کیوں ہوئی؟ اس کے تو سر پر جا کر لگی۔ غصہ بھی آیا کہ ضرور شمائل نے ہی اس کے متعلق مہین کو بھرا ہوگا اور مہین نے ابو کو۔ زیادہ بکواس کی ضرورت نہیں۔ شمائل اگر تمہیں معاف کرے گی تو میں بھی معاف کر دوں گا۔ یہ خیال رکھنا، کوئی بھی حرکت کرنے سے پہلے سوچ لینا کہ اس بار گھر سے نکال دوں گا میں تمہیں۔ وہ آج کے دن بھی اسے بخش نہ رہے تھے۔ سمیر تعصب بھری نگاہ ڈال کر رہ گیا۔ وہ سمیت کو تیاری میں مدد کرنے آ رہا تھا۔ 5 منٹ میں نیچے پہنچو، حکمی انداز میں کہتے چلے گئے۔ سمیت نے دانت پیس کر برش اٹھا کر ان کے جانے کے بعد دیوار میں دے مارا۔ سمیت کنٹرول یار۔ وہ اسے سنبھالنے آگے بڑھا۔ یار ابو کی سنی کیا کہہ کر گئے ہیں؟ میری کوئی اہمیت نہیں۔ آج ان کی نظر میں اس لڑکی کی اہمیت ہے۔ وہ مجھے معاف کرے گی تو ابو کریں گے۔ وہ مسلسل بننا رہا تھا۔ دل تو کر رہا تھا کہ شمائل سامنے ہو اور وہ اس کی سانس روک دے۔ ابھی گھر میں آئی نہیں، سب پر قبضہ جما لیا۔ سمیر نے بڑی مشکل سے اسے سنبھالا، مگر سمیت کے دل میں جو شمائل کے حوالے سے اچھے اور مثبت خیال آ رہے تھے وہ ناگواری اور نخوت کی وجہ سے بھگ سے اٹھ گئے۔ اپنی شادی میں بھی وہ خوش نہ تھا۔ سب ہی کے چہرے خوشی سے تمتما رہے تھے۔ پہلو میں موجود شمائل کا خوبصورت وجود بھی سمیت کو چونکا نہ سکا۔ ڈنر کے بعد رخصتی کے ٹائم تک وہ چہرے پر تناؤ اور سختی لیے ہوئے تھا۔ مہین اسے نوٹ کر رہی تھی۔ ابھی بھی موڈ ٹھیک نہیں ہوا۔ اسے برداشت نہ ہوا تو استفسار کر بیٹھی۔ آپی بہت برا کیا ہے میرے ساتھ آپ سب نے، وہ سرگوشی میں بولا۔ شمائل کی سماعتوں نے سب ہی سنا۔ دل دھڑک دھڑک اٹھا۔ شکر کرو اتنی خوبصورت لڑکی کو ساری عمر کے لیے تمہیں دیا جا رہا ہے، مہین نے فخریہ لہجے میں کہا تو سمیت نے اسے گھورا۔ مجھے ایسی خوبصورت لڑکی کی ضرورت نہیں، نہ آج اور نہ کل۔ دل تو خراب ایسا ہوا تھا کہ لہجے میں تلخی اور ناگواری تھی۔ شمائل کا تو ویسے اتنے دنوں سے ڈر اور خوف کی وجہ سے سکون اور قرار ختم تھا۔ زیادہ بکواس مت کرو، مہین نے ڈانٹ دیا۔ پھر وہ اسٹیج سے اتر گئی۔ رخصتی کا شور ہنگامہ ہونے لگا۔ سکندر احمد اور مسز سکندر نے شمائل اور سمیت کو ڈھیروں دعاؤں سے نوازا۔ رمیز احمد کی آنکھوں میں بھی نمی آئی۔ اس کی اکلوتی گڑیا سی بہن پرائی ہو گئی تھی۔ مانی تو اپنے پھپھو کے پاس سے ہٹنے کو تیار نہ تھا۔ سمیت نے حیرانگی سے پھپھو بھتیجے کی محبت دیکھی۔ 3-4 مہینے میں ہی مانی سب سے گھل مل گیا تھا۔ سکندر صاحب، آج آپ نے ہمیں اپنی نظروں میں سرخرو کر دیا۔ آپ نے اپنی بیٹی ہمیں دے دی، ابو نے تشکر بھری آواز میں کہتے ہوئے انہیں گلے سے لگایا۔ سمیت کی شرمندگی سے نگاہ جھک گئی۔ جانے کیوں اسے یہ احساس ہوا کہ وہ ان سب کے لیے ابھی بھی حقیر ترین ہے۔ بجھے دل اور سوچوں کے ساتھ شمائل کو اپنی ہمراہی میں لیے وہ آ گیا۔ نہ انداز میں جوش، نہ ہی معنی خیز ولولہ۔ گھر آتے ہی جانے کہاں چلا گیا۔ مہین اس کے ساتھ آئی تھی۔ وہ خوبصورت سے سجے بیڈ روم میں شمائل کو بٹھا کر چلی گئی، مگر اس کا دل تو دھڑکے جا رہا تھا۔ جانے وہ اسے قبول کرے گا یا پہلے تڑپنے کا مرحلہ ہوگا۔ وہ ڈیپ ریڈ لہنگے میں میک اپ جویلری میں اپنے حسن کو مزید 2 آتشہ بنائے اس دشمن جاں کی منتظر تھی۔ جانے کب وہ اندر آیا۔ وہ حیا سے سمٹ کر بیٹھی۔ کلائیوں میں موجود چوڑیاں اس محب سناٹے میں نغمہ بکھیرنے لگیں۔ سمیت نے نگاہ ترچھی کی۔ شمائل پہلو بدل کر رہ گئی۔ وہ وارڈروب سے کپڑے نکال کر واش روم میں گیا۔ چند منٹوں بعد باہر آیا۔ ڈریسنگ ٹیبل میں اپنا جائزہ لیا، پھر لائٹ آف کی۔ نائٹ بلب کی ملگجی روشنی میں شمائل کی قیامت خیز حسن پر بھولے سے بھی نہ نگاہ ڈالی، بلکہ تکیہ سیدھا کیا اور دراز ہو گیا۔ شمائل دکھ اور تعصب سے نگاہ اپنے رائٹ سائڈ پر ڈال کر رہ گئی۔ جس نے کوئی بھی بات نہ کی تھی وہ بھی حیران تھی۔ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں نے زبردستی آپ سے شادی کے لیے رضامندی دی ہے تو ایسی کوئی بات نہیں۔ میں نے خود اپنے دل کی رضامندی کے ساتھ آپ کو قبول کیا ہے، اور رہا کہ آپ نے جو کچھ میرے ساتھ کیا وہ آپ کا فطری عمل تھا۔ بھائی جان کی غلطی تھی کہ شاید آپ احساس نہ دلاتے تو ہم اس حقیقت سے لا علم ہی رہتے۔ وہ قدرے توقف کے بعد بولی، اب آپ مجھے اپنے ساتھ باہر لے گئے تھے، جب آپ مجھے اپنے ساتھ باہر لے گئے تھے اور ساری بات کلیئر کی، مجھے آپ کا وہ انداز سچا اور کھرا اچھا لگا۔ بس وہیں سے میری سوچوں میں آپ کا بسیرا ہو گیا۔ آپ کی پچھلی تمام باتیں بھلا دی۔ نگاہ جھکی ہوئی تھی۔ مجھے نیند آ رہی ہے۔
چینج کر کر تم بھی سو جاؤ۔ نہ روٹھا پن اور سرد مہری ہنوز تھی، لیکن شمائل کا اقرار و اعتراف خوشی بھی دے رہا تھا۔ پلیز آپ مجھ سے بولیں تو غصہ کریں، جو کہنا چاہیں کہہ لیں، مگر منہ نہ پھیرے۔ وہ رو رہی تھی۔ سمیت اسی وقت اٹھ کر بیٹھا اور وارفتگی سے معیز کی جانب متوجہ ہوا جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، مجھ پر کسی کا دباؤ نہیں ہے، لیکن مجھے کیوں ایسا لگتا ہے کہ یہ مجبوری کا سودا ہے۔ میں امریکہ جا رہا ہوں اگلے ہفتے، گھر والوں کو نہیں پتا۔ دل تو اب اس سے دور ہونا نہیں چاہتا تھا، لیکن انا اسے روک رہی تھی کہ اتنی جلدی وہ کیسے خود کو جھکا لے۔ پلیز آپ میری بات پر یقین تو کریں، صرف ایک بات۔ التجائی لہجے میں بولتی سمیت کو وہ اتنی اچھی لگی کہ مبہوت زدہ سا رہ گیا۔ اس کا ایک ایک نقش اور اس پر یہ روپ جو صرف اس کے لیے تھا، وہ بلا شبہ حسین ترین تھی۔ ساری زندگی مجھے یہی تانا کبھی نہ کبھی تو دو گی کہ میں نے تمہارے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ وہ نرم لہجے میں گویا ہوا۔ شمائل کے آنسو نکل پڑے۔ اس کی ہرنی جیسی آنکھیں اس کی گنہری پلکوں کی جھالر پر جھیپ ہی نرالی تھی۔ اور کیا کب اچھا کیا ہے؟ نہ پہلے اور نہ آپ کر رہے ہیں، دونوں طرف سے ہی نقصان میں ہوں۔ وہ محترم آواز میں تیز لہجے میں شکوہ کر رہی تھی۔ واٹ؟ دیکھا، آج بھی تمہیں احساس ہے۔ ٹھیک ہے، میری جانب سے کوئی زبردستی نہیں، تم یہاں رہو یا وہاں، پھر بھی اس ملک میں نہیں رہوں گا۔ وہ تنک ہی کیا اور روٹ کر دوبارہ سیدھا دراز ہوا۔ شمائل نے لمحوں میں ہی حرکت کی۔ آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ وہ اس کے سینے پر سر رکھ چکی تھی۔ سمیت تو گنگ رہ گیا۔ اس پر شادیہ مرگ طاری ہو گیا۔ وہ تو تصور بھی نہیں کر سکتا تھا شمائل کی اس خود ساختہ حرکت پر۔ میں آپ کو نہیں جانے دوں گی، میں آپ سے محبت کرنے لگی ہوں اور اس طرح تو آپ مجھ سے دور نہیں جا سکتے۔ سمیت تو ابھی تک حیرت کی تصویر بنا تھا۔ اس کے نرم نازک ہنائی طلائی انگوٹھیوں سے سجے ہاتھ سمیت کے ہاتھوں کو چھو رہے تھے۔ سوچ لو، بعد میں پچھتاوا نہ ہو، پھر تم میری شکایتیں سب سے کرتی پھرو۔ لہجے میں شوخی، ترنگ اور معنی خیزی جھلکنے لگی۔ کیا؟ چونک کر سر اٹھایا۔ ہرنی جیسی آنکھیں پوری واقعی پیار؟ یہ کہہ کر سمیت کا جاندار اور شرارتی کہکا پڑا۔ وہ بلش ہو گئی۔ اگر منظور ہے تو ٹھیک ہے، میں جاؤں گا بھی نہیں۔ وہ مبہم سا مسکرایا تو وہ حیا سے سمٹنے لگی۔ میں مانتا ہوں طریقہ میرا غلط تھا، میں تمہیں بیاپی اور رمیز بھائی کے رشتے کے متعلق بتا سکتا تھا۔ ایک دم پھر سے شرمندگی نے آن گھیرا۔ چلیے، جو ہوا ہو گیا، سب نے ہی آپ کو معاف کر دیا ہے، کسی کو شکایت نہیں، بلکہ آپ کی خاموشی نے ہی میرے گھر والوں کو احساس دلایا کہ آپ برے نہیں تھے، بس حالات نے آپ کو مجبور کیا۔ شمائل اس کے مغموم ہونے پر بولی۔ سمیت نے اس پری پیکر کو اپنی سحر انگیز آنکھوں میں سمویا جو اسے مناتے ہوئی کتنی دلکش اور اپنی لگ رہی تھی۔ شمائل نے جھیم کر سر اٹھایا۔ اور تمہیں مجھ سے اب شکایت تو نہیں؟ خمار آلود لہجہ تھا۔ نفی میں سر ہلایا۔ سمیت نے اس کے کومل سے دونوں ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھوں کے شکنجے میں دبوچے۔ اب نہیں جائیں گے نا؟ شرمگین لہجے میں گویا ہوئی۔ ارے کون کافر ہے جو محبت کا ٹھاٹھے مارتا سمندر چھوڑ کر جائے گا، بلکہ آج تو میں اس سمندر میں ڈوبنا چاہتا ہوں۔ شمائل کو خود سے قریب کر کے وہ ایک شرارت کر چکا تھا اور وہ پر حدت لمح سے حواس باختہ ہو گئی۔ کتنا شوق ہو رہا تھا وہ، کیونکہ اس کے دل سے کتنا بڑا بوجھ جو کم ہو چکا تھا۔ شمائل خود کو خوش قسمت تصور کرنے لگی کہ جس نے اسے زخم دیے تھے اب وہ کتنا پیارا ہو گیا تھا۔ اس کی ایک ایک ادا میں پیار تھا۔ میری رونمائی کا تحفہ نکالیے۔ شمائل کو شرارت سوجی۔ اتنی بڑی رونمائی کا تحفہ نظر نہیں آیا؟ معنی خیز شرارت وہ پھر کر چکا تھا۔ شمائل پھر نہ بولی، بلکہ وہ اس کی وارفتگیوں میں پگھلنے ہی لگی اور وہ سمیٹتا رہا۔ کتنی شانت ہو گئی تھی وہ، روٹھے ہوئے سمیت کو منا کر۔ So listener, that was the end of today's novel. Hope that you like it. Do subscribe if you like it. Is the only source of motivation for me. بہت جلد ملتی ہوں ایک نئے ناول کے ساتھ، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں شامل رکھیں۔ اللہ حافظ۔